أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم انفعنا بالقرآن العظيم وارفعنا بالآيات والذكر الحكيم في الدنيا والآخرة इंशाअल्लाह आज हम सूरतुल बकरा का बाकायदा आगाज करने जा रहे हैं। सूरतुल बकरा से पहले सूरतुल फातिहा को हमने पिछली क्लास में देखा था। और आपको ये सुनकर यकीनन हैरत होगी कि बहुत सारे उलमा के नज़दीक सूरतुल फातिहा सूरतुल बकरा का ही हिस्सा है। यानी सूरतुल फातिहा को कुछ ऐसे स्कॉलर्स रहे हैं, मुफस्सिरीन किराम रहे हैं, जो सूरतुल फातिहा को सूरतुल बकरा का ही मुस्तकिल हिस्सा मानते हैं। और उसकी रीज़न ये है, उसका सबब ये है कि सूरतुल फातिहा में जिन मज़ामीन को हाईलाइट किया गया है या जिनका तज़किरा किया गया है, वो सब के सब फिर आंसर उनका या उनका जो जवाब है वो सूरतुल बकरा में मिलता है। तो यानी जो लोग ये नहीं मानते कि सूरतुल फातिहा सूरह बकरा का मुस्तकिल हिस्सा है, उनका भी इस चीज़ पर यकीन है कि सूरतुल फातिहा में जिन चीज़ों की तरफ इशारा किया गया है या जो हिदायत अल्लाह से मांगी गई है, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम कह के, उसके नतीजे में सूरतुल बकरा को नाजिल किया गया। पिछली क्लास में हमने कुछ चीज़ें जो हैं उनकी तरफ इशारा किया था कि सूरतुल फातिहा के आखिर में दो ग्रोहों का तज़किरा, गैरिल मग़दूबि अलैहिम, अल मग़दूब अलैह वलद्दालीन, और मग़दूब अलैह से मुराद यहूदी और अद्दालीन से मुराद ईसाई है। और उसको मैंने थोड़ा सा डिटेल में भी आपके सामने रखा था, जिसके बाद बहुत सारी बहनों ने ईसाइयों के मुतालिक बहुत सारे सवालात किए। तो उसमें मैं आपको कहना चाहूँगी कि ये ऐसे तारीख़ी सवालात हैं कि ईसाइयों की किताब कब तब्दील हुई या यहूदियों का इंटरफेरेंस उनके साथ कैसे हुआ। बज़ाहिर तो यहूदी और ईसाई जो हैं आज के दौर में तो एक दूसरे के बड़े दोस्त हैं, लेकिन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को सूली तक लेके जाने वाले यहूदी ही थे और उनकी साजिश ही थी, और ये बात ये ईसाइयों को भी पता है। तो आज वो क्यों कर ये सारी बातें भूल गए हैं? तो इसके लिए मुस्तकिल अलग सेशंस जो हैं हिस्ट्री को बयान करने के लिए चाहिए होते हैं। तो मैं आपसे ये कहूँगी कि जिस वक्त हम जो जो आयात पढ़ रहे होते हैं उसके हवाले से इंशाल्लाह साथ के साथ कुछ डिस्कशंस मैं करती चली जाऊँगी। फिलहाल उन्हीं पर ही आप फोकस रखिए, ठीक है? यानी अगर बहुत ज़्यादा हम सवालात के जवाबात में चले गए तो फिर तो हम अपना लेसन नहीं कर पाएंगे। तो बाकी ये है कि कुछ जो मुतालिया है, बाकी किताबों का जो रहनुमाई दे सकती हैं, मुआविन किताबें जिनको कहते हैं ना, वो मैं आपको साथ साथ कुछ जिनको पढ़ने का शौक़ है। आजकल अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ मुतालिया बहुत कम हो गया है। तो कुछ ऐसी अच्छी किताबें हैं जो ईसाइयत पर लिखी गई हैं, जो यहूदियत के हवाले से लिखी गई हैं, उनको पढ़ा जा सकता है, ताकि जो क्वेश्चंस माइंड में हैं वो क्लियर हो जाए। सूरतुल बकरा जो है ये मदनी सूरा है, देखिए। और मैंने पिछली क्लास में भी आपको बताया था कि बहुत बड़ा हिस्सा कुरान का मक्का में नाजिल हुआ था, और सिर्फ 10% जो ऑर्डर्स हैं कि ये करना है ये नहीं करना, वो मदीना में नाजिल हुए थे। और उसकी रीज़न ये है कि मदीना में इस्लामिक स्टेट कायम हुई थी, मदीना में पूरी रियासत कायम हुई थी, और आप अहकामात वहीं पर अपने पे लागू कर सकते हैं, या आप अहकामात के मुताबिक वहीं ज़िंदगी गुजार सकते हैं जहां आपकी अथॉरिटी हो, जहां आपको कोई मना ना करे, ठीक है? जहां आपका यानी एक जो कह लें कि ओवरऑल एनवायरनमेंट जो है वो आपके फेवर में हो। इससे जो लोग इस वक्त वेस्ट में रहते हैं या ऐसी कंट्रीज में रहते हैं जहां पर इस्लाम की बहुत सारी, वैसे तो अल्हम्दुलिल्लाह इस्लाम की तालीमात पर अमल करना जो है वो बहुत ज़्यादा, बहुत हद तक नामुमकिन नहीं है बहुत सारी जगहों पर, लेकिन फिर भी जहाँ आपको फील होता है कि कुछ ऐसी चीज़ें हैं कि जिससे फिर आप बुली होते हैं या बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में जाते हैं, वो भी यहाँ से सबक ले सकते हैं। कि मक्का में जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे और मुसलमान थे, तो आप देखिए कि कुरान का अंदाज ही मुख्तलिफ है। आखिरी सूरतों को आप देखिए, कुल अऊज़ु बिरब्बिन्नास मलिकिन्नास इलाहिन्नास من شر الوسواس الخناس الذي يوسवस في صدور الناस من الजिन्नति वन्नास। एक रिधम है और शायराना अंदाज है आखिरी सूरज का।
टॉपिक्स पे बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। और ये आप देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला का उस्लूब है, और यही उस्लूब दाई जो होता है दीन का या कुरान सिखाने वाला उनका भी होना चाहिए, और यही उस्लूब हर एक उस्ताद का होना चाहिए कि आप जिन लोगों में हैं, जहाँ पर ऑडियंस जैसी है, अपने अंदाज को वैसे ही कर लिया जाए। ठीक है। आपके सामने ये जो वर्चुअल हमारी क्लासेस होती हैं, ऑनलाइन क्लासेस होती हैं, इनकी एक कबाहत ये भी होती है कि आपको अपने ऑडियंस चूंकि नज़र नहीं आते, अब जैसे मुझे नज़र नहीं आ रहे ना आप सारे लोग, कुछ को तो मैं जानती हूँ, कुछ को मैं नहीं जानती, तो हमें ये अंदाज़ा नहीं हो पाता कि हमारी जो बात है वो आपके लेवल की है या नहीं है। लेकिन बराह रास्त जब आप जैसे मिसाल के तौर पर किसी क्लास को पढ़ा रहे हैं, मैं जैसे अगर एक क्लास को पढ़ाती हूँ यूनिवर्सिटी में, तो मुझे अंदाज़ा होता है कि मैंने जैसे मिसाल के तौर पर अगर मैं हेल्थ साइंसेज वालों को पढ़ाती हूँ, तो मैं उसमें एग्जाम्पल्स जो हैं वो उनके मुताबिक रखती हूँ। इसी तरह अगर मैं आजकल जैसे हम पढ़ा रहे हैं फूड्स एंड कलनरी एंड जो हॉस्पिटलिटी मैनेजमेंट एंड होटल मैनेजमेंट वालों को, तो उनको सारी मैं असाइनमेंट्स या बाकी सारी चीज़ें फूड से रिलेटेड, और इस्लाम का जो ऑर्डर्स है फूड के हवाले से, खाने के हवाले से, वो क्या क्या है उस हवाले से काम करा रहे होते हैं। इसी तरह इंजीनियरिंग, इसी तरह बाकी सारे जो शोबे हैं, उनको जब हम पढ़ाते हैं तो उनके अकॉर्डिंग हम मिसालें रखते हैं, उनके अकॉर्डिंग, ताकि उनको समझ आए, वो उससे रिलेट कर सके अपने आप को। सिमिलरली जब कुरान मक्का में नाजिल हो रहा था, तो मक्का में थे कुरैश मक्का या मुशरिकीन, ये वो लोग थे कि जिनका ताल्लुक वही से नहीं रहा हुआ। ठीक है, इन पर वही नाजिल नहीं हुई, इनके आबा व अजदाद पर ना, मुशरिकीन मक्का जो है, और या फिर जो वहां पर रहने वाले जो लोग थे। जबकि मदीना में कौन लोग थे? यहूदी थे, आसपास ईसाई भी थे। और यहूद और ईसाई वो लोग हैं कि जिनका वास्ता वही से रहा हुआ है, जिनको पता है कि वही क्या है, अल्लाह की तरफ से हुक्म क्या है। दूसरा, उनकी किताबों में इस बात का तज़करा था कि आखिरी जो किताब है वो आखिरी नबी के ज़रिए से नाजिल होगी, और उस आखिरी नबी के ऊपर फिर तमाम तर जो नबूवत है वो ख़त्म कर दी जाएगी, उसके बाद नबी नहीं आएगा। ये उनकी किताबों में लिखा हुआ था। इसीलिए आप देखेंगे कि जो जो हमारे पास मदनी सूरत हैं, उनके अंदर जो खिताब है या एड्रेस है वो अहले किताब को किया गया है ज्यादातर, क्योंकि उनको पहले से पता था, और उनको इंतजार भी था, और उनकी जो किताबें हैं उनमें वो तालीमात थी, उनके लिए एक तरह से रिपीट हो रहा है ये कि तुम्हें तो पता है, तुम्हें तो अंदाजा है कि ये सारी बातें हमने पहले कही हुई हैं। जबकि मक्का, जो मक्का में लोग थे, मुशरिकीन मक्का थे, उनको आप देखेंगे तो जो तमाम अहकामात हैं, अहकाम तो है नहीं, जो आयात हैं, उनका ताल्लुक तौहीद से है, उनका ताल्लुक आखिरत से है, उनका ताल्लुक मौत के बाद की ज़िंदगी से है, उनका ताल्लुक नबूवत से है कि नबी आया है, ये अल्लाह की तरफ से है, ये किताब अल्लाह की तरफ से है। फिर उनको चूंकि शेर व शायरी से बड़ा शगफ था, बड़ी रगबत थी, तो वो हर चीज़ को शेर व शायरी के ही अंदाज में लेते थे। तो फिर उसी तरीके से आप देखिए कि उनको हैरान करने के लिए उनके जो कैलिबर है, उनका उनका जो एक मिजाज है, उसी तरह का मुआवजा उनको दिया गया। एक बात, मैं इस बात की वजाहत दोबारा करती चलूं कि मक्की और मदनी सूरज में क्या फ़र्क है, या मक्की सूरतें कौन सी हैं और मदनी सूरतें कौन सी हैं। तो मक्की वो सूरज हैं जो हिजरत मदीना से पहले नाजिल हुई, और मदनी सूरज जो हिजरत मदीना के बाद नाजिल हुई। जगह कोई भी हो सकती है, ठीक है। अब जैसे यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखें, हिजरत मदीना के बाद वापस मक्का भी तो गए थे ना, जब मक्का फतह हुआ था, आप वहां पर भी गए थे, लेकिन उस वक्त भी जो सूरतें नाजिल हुई हैं उनको फिर हम मदनी सूरा कहते हैं, चाहे वो मक्का में नाजिल हुई। तो इस्लाम की जो तालीमात हैं वो दो हिस्सों में डिवाइडेड हैं, मक्की और मदनी। मक्की हिस्से वो हैं, मक्की सूरतों में जो अहकामात हैं या बातें हैं वो हैं जिस वक्त मुसलमान मगलूब थे, उनकी हुक्मरानी नहीं थी, इसलिए उनका स्टाइल ही बिल्कुल अलग है। लेकिन मदनी सूरतें वो हैं जिस वक्त मुसलमानों के पास थोड़ा सा चैन मुयस्सर आ गया था, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बाकायदा रियासत कायम की थी। अब उनको बताया जा रहा है कि क्या हलाल है, क्या हराम है, तुमने क्या करना है, क्या नहीं करना। ठीक है। तो इस हवाले से भी हमारे लिए इसमें बड़ी गाइडेंस है। सूरतुल बकरा के अमूमी फ़ज़ाइल जो है उनके ऊपर भी सरसरी सी नज़र डालते चले जाएं कि इंतहाई अहम सूरा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको नूर
کہا ہے کہ یہ روشنی ہے جو اللہ کی طرف سے مجھ پر اتاری گئی ہے۔ پھر حدیث ہے کہ جہاں پر سورہ بقرہ پڑھی جائے وہاں شیطان نہیں آتا۔ کیوں نہیں آتا؟ دیکھیے، ایک تو لفظی اس کا مطلب یہ ہے کہ سورہ بقرہ اس قدر اس کا اہم اثر ہے کہ شیطان وہاں سے چلا جاتا ہے، اس کے اثرات ختم ہو جاتے ہیں۔ لیکن اصل میں تو معنی کی بات ہے، یعنی میننگ اتنے اس کے اسٹرانگ ہے، اس کا جو میسج ہے وہ اتنا زیادہ ہلا دینے والا ہے اور اتنا زیادہ آپ کو ایمان کو تازہ کرنے والا ہے کہ پھر اس دل میں شیطان نہیں رہ سکتا۔ جہاں پر اللہ کی، رحمان کی یہ باتیں آنا شروع ہو جائیں، شیطان کے پاس بھاگنے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں رہتا۔ ٹھیک ہے؟ تو اسی لیے سورت البقرہ کو قرآن کی کوہان بھی کہا گیا ہے، کوہان ہمپ، یعنی سب سے پرومیننٹ حصہ۔ اسی لیے علماء کا کہنا ہے کہ سورت البقرہ قرآن کا وہ حصہ ہے کہ اگر آپ صرف سورہ بقرہ کو پڑھ لیتے ہیں تو آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ پورے قرآن میں اللہ پاک آگے باقی جو احکامات ہیں وہ کیا ہونے والے ہیں، یعنی کوئی پھر اس کے علاوہ بہت نیا حکم باقی نہیں بچتا، کوئی اکا دکا ہے اس کے علاوہ۔ ادروائز بہت بڑا میجر جو احکامات والا پارٹ ہے، جو رولز آرڈرز اینڈ ڈوز اینڈ ڈونٹس والا پارٹ ہے، وہ سورہ بقرہ میں انشاءاللہ ہم کور کر لیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام میم۔ اب الف لام میم کے اندر ہی آپ دیکھیے کہ اس قدر بڑا لیسن جو ہے وہ پوشیدہ ہے، اور وہ لیسن یہ ہے کہ آپ دیکھیے کہ الف لام میم کا ترجمہ آج تک کسی نے نہیں کیا ہے نا۔ ہم کیا پڑھتے ہیں؟ حروف مقطعات، یعنی ایک وہ کتاب جو کہ عربی زبان میں ہے، عربوں پر نازل ہوئی، اور عرب یہ سمجھتے تھے کہ وی آر بیسٹ ان لنگوسٹکس، ہم زبان دانی کے ماہر ہیں، اور وہ تھے بھی، یعنی شعر و شاعری اور لٹریری جو لینگویج ہوتی ہے، ادبی جو انداز ہوتا ہے وہ تھا نا ان کا۔ لیکن کتاب کا آغاز دیکھیے اس لفظ سے ہو رہا ہے، اس بات سے ہو رہا ہے جس کا مطلب بھی نہیں پتا کسی کو۔ اب الف لام میم کا نکالیے مطلب، نہیں ہے مطلب کوئی بھی، یعنی اس کا مطلب تو اللہ کے پاس ہے۔ اس سے کیا مطلب ہے؟ یعنی میں اور آپ اس پہلی آیت پر اپنے آپ کو سرنڈر کر رہے ہیں کہ اللہ جی ہم کچھ نہیں جانتے، سارا علم تیرے پاس ہے۔ اور یہی میری بہنوں قرآن کو سیکھنے کا انداز ہونا چاہیے۔ قرآن سے ہدایت لینے کا طریقہ بھی یہی ہے کہ پہلے اپنے آپ کو سرنڈر کر دیں قرآن کے سامنے کہ ہم کچھ نہیں جانتے، ہمارے پاس کوئی علم نہیں ہے، ہمیں ہدایت کی ضرورت ہے، ہمیں رہنمائی کی ضرورت ہے، اور اب اس کتاب سے جو مجھے رہنمائی ملے گی، جو باتیں مجھے بتائی جائیں گی، میں اس پر عمل کروں گی۔ یعنی اپنے آپ کو محتاج ظاہر کر کے، اپنے آپ کو بالکل سرنڈر کر کے، جیسے سجدے میں چلا جاتا ہے نا بندہ، الف لام میم مجھ سے اور آپ سے یہ تقاضا کر رہا ہے کہ اس کا مطلب نہیں آتا نا تمہیں، تو تمہیں زندگی میں بہت ساری چیزوں کا پتہ نہیں ہے۔ اصل میں ہمارے اندر آپ دیکھیے کہ شیطان کی طرف سے کچھ ایسا ایک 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 ایٹیچیوڈ پایا جاتا ہے کہ ہم کسی بھی بزرگ کی بھی بات سن رہے ہوتے تو ہم دل میں کہتے ہیں یہ ان کو لگتا ہے ہمیں پتہ نہیں ہے اس بات کا، تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کو اس بات کا اثر بھی نہیں ہوتا۔ جب کبھی آپ اس بات کو ایکسپیرینس کر کے دیکھیے گا، اور آج مائنڈ سائنسز بھی یہ کہتی ہے کہ جب whenever you're going to take a new lesson or learn a new thing, be receptive، یعنی ریسیپٹیو موڈ میں آ جائیں۔ ریسیپٹیو موڈ کا مطلب یہ ہوتا ہے ریسیونگ موڈ میں، کہ اب میں جو کچھ سننے لگی ہوں مجھے نہیں پتا، اور جو باتیں مجھ تک پہنچ رہی ہیں مجھے اس کی ضرورت ہے، آئی ایم ان نیڈ آف them۔ تو قرآن کا بھی یہ الف لام میم، اب آپ دیکھیے الف لام میم ترجمہ ہے نا، کوئی ترجمہ نہیں، یعنی تمہیں جو پتا ہے وہ کافی نہیں ہے، تمہارا علم کافی نہیں ہے، تمہیں علم کی ضرورت ہے، تمہیں ہدایت کی ضرورت ہے، تمہیں رہنمائی چاہیے، ہر ہر لمحے میں چاہیے۔ اور ہدا کا جو ہے نا، یہ آگے چل کے جو ہدایت ہے، ہدا ہدیہ سے بھی نکلا ہے، تحفہ۔ اور آپ دیکھیے کہ قرآن کو آگے چل کے ہم انشاءاللہ پڑھتے چلے جائیں گے کہ جہاں اللہ نے ہدایت کا تذکرہ کیا ہے وہاں پانی کا تذکرہ کیا ہے، کہ جیسے بارش کا پانی ہے، بارش کا پانی تو ایک ہی طرح کا ہوتا ہے، لیکن زمینیں مختلف ہوتی ہیں جو اس بارش کے پانی کو اپنے اندر سمو رہی ہوتی ہیں۔ ایسا ہی ہے نا، جو زمین بنجر ہے اس زمین پر بارش ہوتی بھی رہے تو اس پر کوئی اثر نہیں آئے گا، اس میں سے کوئی پھول پودا نہیں اگ سکتا۔ لیکن جو زمین زرخیز ہے
اور اس پر کام ہوا ہوا ہے پہلے، ہے نا، یعنی اس کی وہ گوڈی وغیرہ کرتے ہیں، جو کسان ہیں اس زمین کو تیار کرتے ہیں، اس کے بعد جب بارش برستی ہے تو اس زمین سے پھر پھول پھل نکلتے ہیں۔ تو قرآن پڑھنے سے پہلے میری پیاری بہنوں، مجھے اور آپ کو اپنی دل کی زمین کو تیار کرنا ہے پہلے، ہمیں اپنے آپ کو تیار کرنا ہے کہ اب اس کتاب سے، اس قرآن سے جو ہدایت، جو گائیڈنس، جو رہنمائی مجھے ملے گی، مجھے اس کی ضرورت ہے، میں اس کے بغیر نہیں رہ سکتی۔ جیسے پانی کا میں نے ابھی آپ کو بتایا نا کہ پانی کے بغیر انسان، کھائے پیے بغیر انسان رہ سکتا ہے، پانی کے بغیر نہیں رہ سکتا، کھانے کے بغیر رہ سکتا ہے، پانی پیے بغیر نہیں رہ سکتا، ایسا ہی ہے نا؟ پانی آپ کی زندگی ہے، اور پانی آپ کو وقتاً فوقتاً چاہیے، ہے نا؟ آپ دیکھیے ابھی بھی، آج کل بھی ڈاکٹرز کیا کہہ رہے ہیں کہ گرمی کی وجہ سے پسینہ زیادہ بہتا ہے تو ڈی ہائیڈریشن ہو جاتی ہے، بار بار پانی پیجیے، بار بار پانی پیجیے، اپنے آپ کو فریش رکھنے کے لیے پانی پئیں، اسکن اچھی رکھنے کے لیے پانی پئیں، بال اچھے رکھنے کے لیے پانی پئیں، ہر ایک چیز کے لیے پانی ضروری ہے۔ اسی طرح تمہیں قدم قدم پر اللہ کی یہ رہنمائی چاہیے، اسی لیے تو 5 نمازیں بتا دی دن میں، مختلف دیکھیں اوقات میں، اور ان 5 نمازوں میں ہم قرآن کا کوئی نہ کوئی حصہ ضرور تلاوت کرتے ہیں، ہے نا؟ یہ الگ بات ہے کہ ہمیں سمجھ نہیں آتی نا، ہم نے پڑھا ہوا نہیں ہے قرآن کو، سیکھا ہوا نہیں ہے، تو ہمیں ترجمہ پتہ نہیں چلتا اس کا، ورنہ تو 5 دفعہ اللہ مجھے اور آپ کو یہ ہدایت پلاتے ہیں پانی کی طرح، یعنی ہمیں اتنا چاہیے، اتنی کوانٹٹی میں قرآن چاہیے، اس کی میری اور آپ کی ایگزسٹنس کے لیے، ہماری زندگی کے لیے، ہماری اس دنیا میں حیات اور بقا کے لیے یہ ضروری ہے۔ تو الف لام میم سے کیا پتا چلا کہ میں کچھ نہیں جانتی، سب علم اللہ تیرے پاس ہے، اور ابھی میں نے اپنے آپ کو تیرے آگے سرنڈر کر دیا ہے کہ مجھے یہ ساری ہدایت کی ضرورت ہے۔ اب اللہ جی بول رہے ہیں ذالک الکتاب، الف لام جو ہے عربی زبان میں جس چیز کے ساتھ لگ جائے وہ اسپیشل ہو جاتی ہے، کتاب عام کتاب، ٹھیک ہے؟ الکتاب یعنی خاص کتاب، یہ ہے وہ کتاب۔ اب یہ کس کو کہا جا رہا ہے؟ آڈینس چینج ہو گئی ہے نا، آپ کو میں نے بتایا مکہ میں آڈینس تھی کفار مکہ یا قریش مکہ، جن کے پاس پہلے کوئی کتاب کا کانسیپٹ ہی نہیں تھا، لیکن اب آڈینس کون ہے؟ اب یہود بھی ہیں نا اندر، نصارہ بھی ہیں، وہ بھی کتاب سنتے ہیں، وہ بھی کتاب پڑھ رہے ہیں۔ اب جو کتاب اتر رہی ہے، یعنی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں بیٹھ کے مسلمانوں کو بتانا تھا، تو آس پاس تو یہودی بھی تھے، انہوں نے بھی سننا تھا، ہے نا؟ تو ان کو بھی اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ ہے وہ کتاب، الکتاب، وہ خاص کتاب جس کے بارے میں تمہاری کتابوں میں تذکرہ ہے کہ جس نے آنا ہے، لا ریب فی، اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے، اس کتاب میں کسی قسم کا کوئی شک نہیں ہے۔ اب یہ خاص خطاب تو قریش مکہ کو ہے، لیکن اس میں عام خطاب جو ہے، جنرل جو آرڈر ہے یا جنرل جو ایڈریس ہے، وہ مجھے اور آپ کو کیا جا رہا ہے میری پیاری بہنوں، ٹھیک ہے؟ اور وہ کیا ہے کہ تمہیں جب اس کتاب کو پڑھنا ہے تو پہلے اپنے دماغ کو پکا کرنا ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے، یہ تمہارے تمام تر مسائل کا حل ہے، تمہیں جہاں پر بھی تم پھنسو تم یہیں پر واپس آؤ، یہی ایک وہ چیز ہے جو انڈاؤٹڈلی وداؤٹ اینی ڈاؤٹ تمہارے لیے گائیڈنس ہے۔ جب یہ والا رویہ ہوگا تو قرآن ایسا فائدہ دے گا کہ انسان حیران رہ جاتا ہے۔ اب آپ دیکھیں جب ہم گوگل میپ کو کھولتے ہیں، اگرچہ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کئی دفعہ وہ الٹے پلٹے راستے بھی بتاتا ہے گوگل میپ نا، لیکن ہم گوگل میپ کو جب کھول رہے ہوتے ہیں تو ہم بڑے یقین سے کھولتے ہیں کہ یہاں سے جو بھی راستہ مجھے یہ دکھائے گا وہ میری منزل تک لے جائے گا مجھے، ہے نا؟ اگر مجھے کھولنے پر ہی ڈاؤٹ ہو کہ نہیں یہ اس نے ایویں ہی کرنا ہے، تو وہ آپ دیکھیں کہ آپ اس کو پھر فالو ہی نہیں صحیح سے کریں گے، فالو کر بھی رہے ہوں گے تو بھی آپ ٹینشن میں رہیں گے، ہے نا؟ یہی بات ہے کہ قرآن کو پڑھنے سے پہلے تمہیں اس چیز کا یقین رکھنا اپنے دل میں کہ دس از دا اونلی نالج ان ہول یونیورس جس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ بالکل کریکٹ ہے، بالکل ٹھیک ہے، تم سے ریلیونٹ ہے، تمہیں جو چاہیے وہ اس کتاب میں ہے۔ ہدن، یہ گفٹ ہے، ہدایت ہے، رہنمائی ہے، ٹھیک ہے؟ ہدیہ، ہدایہ، یہ سب اسی روٹ ورڈ یہ ہا دالیا سے نکلا ہے، یعنی گفٹ، رہنمائی، تحفہ، تمہارے لیے بہترین ایک رستہ۔ لیکن کن کو یہ کتاب جو ہے بغیر شک کے ایز اے گفٹ یا ہدایت دے گی؟ المتقین، للمتقین، وہ لوگ جو تقوی والے ہیں، پہلا گروپ بتا دیا۔
सूरत अल बकरा के ये पहले हिस्से में 3 तरह के लोगों का तस्करा है। तो अब पहली तरह के लोग हमारे सामने आ गए कि है तो हिदायत, कोई शक भी नहीं है इसमें। इल्म भी, ये वो इल्म है कि जिसके मुकाबले का कोई इल्म भी नहीं है। लेकिन हर किसी को इससे फायदा नहीं मिलेगा। कुछ लोग ऐसे भी हैं जो कुरान पढ़ के मजीद इस्लाम से दूर हो जाते हैं। ये मैं आपको सही बात बता रही हूँ। आपको पता है ओरिएंटलिस्ट या मुस्तशरिकीन, वो गैर मुस्लिम उलमा हैं जो कुरान, हदीस और इस्लाम से मुतालिक तमाम उलूम पर बहुत ज़्यादा रिसर्च करते हैं। पूरी पूरी जिंदगियां लगाकर वो इसके ऊपर तहकीक कर रहे होते हैं। लेकिन चूंकि वो मुत्तकीन नहीं है, चूंकि ईमान नहीं है, तकवा नहीं है, इसलिए पूरी जिंदगी लगाने के बावजूद हिदायत नहीं मिली। है ना? बुक्स लिखते हैं, बड़ी बड़ी तफासीर लिखी हुई हैं, बहुत सारे ओरिएंटलिस्ट्स हैं। बहुत सारे ओरिएंटलिस्ट्स ऐसे हैं जो इस वक्त भी, इतना बड़ा एक प्रोजेक्ट चल रहा है कुरान की ट्रांसलेशंस और तफासीर में जर्मनी में। उनमें मोस्टली ज़्यादातर लोग जो हैं वो नॉन मुस्लिम्स हैं, कुरान पे काम कर रहे हैं। तो लिलमुत्तकीन। अब अगर तुम्हें इस हिदायत के इंस्टीट्यूट में दाखला चाहिए और तुम्हें कोई फायदा चाहिए, तो सबसे पहले तुम्हें मुत्तकीन की सिफ्त अपने में लेकर आनी है, तुम्हें तकवा इख्तियार करना है। और तकवा का मतलब क्या है, इसमें मैं बेस्ट वो डेफिनेशन जो मुझे समझ में आती है और मुझे बहुत अच्छी लगती है, कि जो उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने काब अहबार, जो कि यहूदी आलम थे, और यहूदियों में से ना बहुत सारे लोगों ने फिर इस्लाम कबूल कर लिया था। और काब अहबार उनमें से एक, अहबार कहते हैं हिब्र, हिब्र कहते हैं स्कॉलर को जिस पर बड़ा नॉलेज हो। तो यहूदी जो स्कॉलर्स थे वो ज़्यादा उनके पास नॉलेज क्यों था? क्योंकि उनके पास डबल नॉलेज आ गया ना, अपनी किताबों का भी था और फिर कुरान का भी आ गया। तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उनसे पूछने गए, उनके इल्म की वजह से। अब आप देखिए, हालांकि उन्होंने हज़रत उमर के बाद इस्लाम कबूल किया था, लेकिन इल्म जो है वही आपका मर्तबा बढ़ाता है। इल्म वाले का मर्तबा अल्लाह ने बढ़ाया है। अल्लाह कुरान मजीद में फरमाते हैं कि जो इल्म वाले हैं और जो बगैर इल्म के लोग हैं, क्या वो बराबर हो सकते हैं? कभी भी नहीं। और उनकी मिसाल ऐसी है कि जैसे आंखों वाले और बगैर आंखों वाले। ठीक है। लेकिन इल्म कौन सा? जो बाकायदा हासिल किया गया हो उस्तादों से। वो इल्म जो आजकल टिकटॉक और सोशल मीडिया की मुख्तलिफ छोटी छोटी क्लिप्स देखकर, और फिर उसके ऊपर आए रोज मुझसे सवाल हो रहे होते कि जी ये टिकटॉक का एक क्लिप है, इसमें किसी साहब ने कुछ फरमा दिया और अब इसके ऊपर आप मैम बताइए। भैया आप फिर उन्हीं से पूछ लीजिए, जिस टिकटॉक को देखकर आप सवाल आपके जहन में आए, जवाब भी उनसे लीजिए। आपको इल्म जो है वो इन छोटी छोटी चीज़ों से, बल्कि दिमाग और जहन जो है वो मज़ीद टेंशन में जाता है। इल्म हासिल करने के लिए बाकायदा आपको शागिर्द बनना पड़ता है। आप देखिए कि आज के दौर में भी आपने जब तक 5 साल का एमबीबीएस नहीं करते मेडिकल के, आप अहलियत नहीं है आप में कि आप किसी को दवाई रिकमेंड कर सकें या आप अपने आप को डॉक्टर कहलवा सकें, है ना? लेकिन इस्लाम के ऊपर ऐसा वक्त आ गया है कि अब छोटी छोटी जगहों से थोड़ा इल्म हासिल करने के बाद, और हर कोई उठ के कुरान को के आलिम के तौर पर सामने आ गया है। और बगैर समझे एक हदीस एक जगह से उठा ली और समझते कि ये मुकम्मल दीन है, और फिर उससे खुद भी गुमराह होते हैं, दूसरों को भी गुमराह करते हैं। ये क़यामत की निशानियों में से है कि बहुत अधूरे इल्म के साथ लोग जो है वो लोगों को हिदायत देने निकलेंगे और लोगों को फतवे देने के लिए निकलेंगे, और लोग उनसे सवाल पूछेंगे सिर्फ इसलिए कि वो प्रोमिनेंट हैं, सिर्फ इसलिए कि वो मीडिया पर हैं, सिर्फ इसलिए कि वो सामने हैं, सिर्फ इसलिए कि वो लाउड हैं, सिर्फ इसलिए कि वो स्टाइलिश हैं। हाँ। और फिर वो खुद भी गुमराह हैं, लोगों को भी गुमराह करेंगे। आज भी इल्म हासिल करने के वही मायार हैं जो पहले थे, कि बाकायदा उस्ताद से आपने इल्म हासिल करना है और उसके सामने फिर अपने आप को सरेंडर करना है, इस बात को अपने आप को रियलाइज करवाना है कि मुझे इल्म नहीं पता, मैंने इससे जिनको मैंने अपना उस्ताद माना है अब इससे मुझे सीखना है। तो ही आप बाकायदा दीन को और इल्म को सीख सकेंगे। फिर उस ये जो जगह जगह से उठा के चीज़ें, फिर आप जो अपने आप को भी कंफ्यूज कर रहे होते हैं और बाकी लोगों को भी, मैं आपसे कहूँगी कि इस तरह के जो मैसेजेस हैं वो कभी भी दूसरों के साथ शेयर ना करें। ठीक है। जैसे अभी रमज़ान में वितर के हवाले से बहुत एक गलगला उठा था
کہ وطر کتنا پڑھنا چاہیے، کیا کرنا چاہیے۔ تو اگر بیچ میں سے کوئی بھی ایک ایسی چیز آپ کو ملتی ہے جب آپ کو اس کا نہیں سمجھ آ رہی، اس کے یعنی کس کانٹیکسٹ میں وہ بات کی گئی ہے، کون سی احادیث ہے، حدیث کے الفاظ کیا ہیں، پھر آپ دیکھیے کہ صحیح بخاری میں بھی اور صحیح مسلم میں بھی اور تمام احادیث کی کتابوں میں بھی پورے پورے چیپٹرز ہیں۔ جیسے مثال کے طور پر اگر وطر کا باب ہے نا تو وہ پورا چیپٹر ہے، اس میں کئی حدیث ہیں، پھر آپ نے ان میں سے ایک حدیث درمیان سے اٹھا لی اور پھر آپ سمجھتے ہیں کہ اس کے اوپر آپ کو سارا سمجھ آ جائے گا، ایسا نہیں ہو سکتا نا پھر۔ اس لیے استاد سے رہنمائی بہت ضروری ہے اور استاد کو استاد سمجھنا بڑا ضروری ہے۔ یہی میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کعب احبار کے پاس گئے اور ان سے پوچھا کہ آپ کے پاس چونکہ علم ہے، آپ مجھے بتائیے کہ تقوی کیا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ عمر، کیا تم کبھی خاردار جھاڑیوں کے پاس سے گزرے ہو؟ کیا تم کبھی ایسی جگہ سے گزرے ہو جہاں پر کانٹے ہوں؟ تو انہوں نے کہا کہ بہت دفعہ۔ تو ان کا کیسے گزرتے ہو پھر؟ تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میں اپنے کپڑے سمیٹ لیتا ہوں، اپنی چادر کو لپیٹ لیتا ہوں تاکہ کسی کانٹے میں نہ پھنس جاؤں اور میرے کپڑے نہ پھٹ جائیں، ہے نا۔ تو حضرت وہ جو کعب احبار تھے انہوں نے فرمایا کہ یہی تقویٰ ہے، یعنی اپنے آپ کو سمیٹ کر اور ہر قدم احتیاط سے اٹھانا، ہر بات احتیاط سے کرنا، ہر چیز احتیاط سے کرنا کہ کہیں یہ اللہ کو ناراض کرنے والی نہ ہو جائے۔ متقین سے مراد وہ لوگ ہیں جو الرٹ ہو کے زندگی گزارتے ہیں، جو مدہوشی کے عالم میں زندگی نہیں گزارتے، جو ایسی زندگی نہیں گزارتے کہ جیسی من چاہی جیسے لوگ کر رہے ہیں، جو ٹرینڈز لوگوں میں ہیں وہی ہم بھی کرنا شروع کر دیں، پاگل ہو جائیں پھر ان ٹرینڈز کے پیچھے، ہے نا۔ کبھی وہ کپڑوں کے ٹرینڈز ہیں، کبھی وہ کچھ باتوں کے ٹرینڈز ہیں، کبھی وہ ابھی جیسے گبلی کے پتہ نہیں کون سا گبلی کے کون سا آرٹ ہے، اس میں اپنی تصویریں ڈال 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 کے چاہے اپنا ڈیٹا سارا آپ اٹھا کے چیٹ جی پی ٹی کو دے دیں، لیکن ایک ٹرینڈ ہے تو پاگلوں کی طرح ہم نے اس ٹرینڈ کے پیچھے چلنا ہے۔ اور یہ ٹرینڈز کا جو کانسیپٹ ہے نا میری بہنوں، یہ صرف آج سے نہیں ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی آپ کو پتا ہے میلے لگا کرتے تھے اور ٹرینڈز ہوتے تھے باقاعدہ۔ ہر دفعہ میلے میں جو ہے نا وہ ایک تھیم ہوتا تھا اور اس کے اوپر شعر و شاعری کی جاتی تھی اور پھر عورتیں آتی تھی ڈانس کرنے اور اس میں سارے لوگ جاتے تھے اور ہر میری ایک ٹرینڈ تھا اور لوگ اس کو فالو کرتے تھے۔ اور کون لوگ فالو کرتے تھے؟ ظاہر ہے جن کی زندگی میں کوئی خاص مقصد نہیں ہے، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ دیکھیے والدین بھی نہیں تھے ان کے۔ اور ایک دفعہ آتا ہے روایات میں کہ آپ ایک ایسے میلے کے پاس سے گزر رہے تھے تو آپ بھی وہاں بیٹھ گئے، لیکن آپ پر اللہ نے نیند طاری کر دی اور آپ بیٹھتی سو گئے، اور پھر وہاں سے جب اٹھے تو اس حالت میں اٹھے کہ آپ نے کچھ بھی نہیں سنا تھا وہاں سے، یعنی جو لوگ باتیں کر رہے تھے۔ تو متقی وہ ہے کہ جو زمانے کے یوز لیس ٹرینڈز کے پیچھے پاگل نہ ہو جائے کہ آج یہ ٹرینڈ چلا ہے تو اب تو میں نے کر کے ہی رہنا ہے، یہ تو مجھے بھئی آپ کا اور باقی لوگوں کا فرق ہے، آپ نے ایک الرٹ لائف گزارنی ہے۔ اور اس کے لیے میں ہمیشہ یہ فارمولا دیتی ہوں جو کہ اپنے استادوں سے ہی ہم نے بھی سیکھا ہے کہ ایسا کام جس میں یا تو دنیا کا فائدہ ہے، یعنی آپ کو یا آپ کا دنیا کی کوئی عزت مل رہی ہے، ڈگری مل رہی ہے، آپ پیسے کما رہے ہیں، یعنی ایسا کام ہے کہ جس سے دنیا کا کوئی فائدہ ہو رہا ہے وہ جائز ہے، یا پھر بہترین تو کام وہ ہے جس سے آخرت کا فائدہ ہو رہا ہے۔ اب وہ کام جس سے نہ دنیا مل رہی ہے نہ آخرت مل رہی ہے وہ پھر لغو میں آ جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ جیسے یہ بھی میں نے آپ کے سامنے بولا کہ گبلی آرٹس پکچرز بناتے رہنا، پہلے ایک دفعہ مجھے یاد آیا تھا کہ وہ اللہ معاف کرے ڈاگز کی شکل اپنے پہ لگا لو۔ اب ہر اتنے اتنے سوبر لوگ تھے انہوں نے بھی یہ واٹس ایپ وغیرہ میں اپنی تصویریں اوپر کتا پڑا ہوا ہے، اللہ معاف کرے بھئی یہ کیسی انسان کا کیسا یعنی پاگل پن ہے کہ وہ اپنی عزت کو اپنے ہاتھوں ختم کر دے، اپنے آپ کو کتے بلیاں بنا دے، ہے نا۔ اور اب کارٹونز بن رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ کبھی یہ کپڑوں کے جو ہے نا وہ چلنا شروع ہو جاتے ہیں، جیسے میں بات نام لینا نہیں چاہتی، آپ میں سے بہت سارے بھی اس کے آج کل جیسے یہ وہ جو فرشی شلوار کے کون سی چل رہی ہے، بھئی کیا فائدہ ہے؟ دنیا کا فائدہ ہے اس میں؟ نہیں ہے۔ آخرت کا فائدہ ہے؟ نہیں ہے۔ تو پھر وائی ٹو فالو دیز یوز لیس ٹرینڈس؟ بی اے لیڈر دین اے فالوور، لیڈر بنیے، ٹرینڈس دیجئے، ٹرینڈس لے مت، خود ٹرینڈس دیں آپ، ٹھیک ہے۔ اور وہ ٹرینڈ کیا ہوگا؟ اللہ کے دین کا ٹرینڈ، اللہ کی بات کیجئے، اپنے رب کی بات کریں، آخرت کی بات کریں، زندگی کو بہتر بنانے کی بات کریں، بمقصد زندگی جینے کی بات کریں جس میں زندگی کی خوشی اپنے رب کے ساتھ ملی ہوئی ہو، نہ کہ ان چھوٹی موٹی چیزوں کے ساتھ کہ جی مل گیا تو آپ کتنی دیر خوش ہو لیں گے، پھر کیا مطلب کچھ ہی ٹائم کے بعد تو آپ کی خوشی ختم ہو گئی، تو آپ نے اس کے اوپر جو محنت کی، جو اس کے اوپر سوچا اتنا،
मैं तो बल्कि ये कहती होती हूँ, इंटेंशनली, जानबूझकर, पूरे पूरे इरादे के साथ जो मॉडर्न ट्रेंड्स हैं उनको तोड़कर उसके खिलाफ चलिए। ऐसे तो ऐसे ही सही सही है ना। और आपको पता है कि ये डॉक्टर इसरार अहमद, अल्लाह की रहमतें हों उन पर, वो, एक दफ़ा मैंने उनके सामने बैठ के उनका लेक्चर सुना था। 2009 की बात है। इस कदर जलाली उनका चेहरा मुझे आज भी याद है, कि वो कहते थे कि ये हमारी कौम को क्रिकेट के मैचों में डाल देते हैं जानबूझ के, ताकि सुबह शाम क्रिकेट क्रिकेट क्रिकेट, ना नमाज की होश, ना अल्लाह की होश, ना दुनिया की होश। अब उससे, अब मिसाल के तौर पे क्रिकेट मैच चल रहा है, सारी कौम पागल होके देख रही है, क्या फायदा दुनिया का? है कोई फायदा दुनिया का? आपकी क्या दुनिया बन रही है उससे? आपको कोई मिल रहा है? नहीं मिल रहा। आखिरत बन रही? नहीं मिल रही। तो फिर वो लग़्व है ना। हाँ, अगर आप थोड़ी सी इंटरटेनमेंट के लिए कोई चीज़ देखना चाह रहे हैं, कोई अपने आप को रिलैक्स करने के लिए देखना चाह रहे हैं, बट डोंट प्रमोट दैट। ठीक है, मिसाल के तौर पे अगर आप देख भी रहे हैं तो अब उसको ऐलानिया मत करें कि आओ सारी दुनिया बैठकर देखो भाई। ऐलानिया सिर्फ वो काम कीजिए जिसमें अल्लाह का काम है। बाकी कामों को कोशिश करें कि लोगों को अपने साथ शामिल ना करें। ठीक है, जैसे मिसाल के तौर पर अगर आपको कोई गजल पसंद आ गई, कोई शेर पसंद आ गया, उसको आप पूरी दुनिया के साथ शेयर ना कीजिए। वाई? बिकॉज अपने तक रखिए, यूजलेस चीज है। बाकी लोगों को क्यों आप ऐसी चीज पढ़ा रहे हैं जिसमें ना दुनिया का फायदा ना दीन का फायदा? आपको कोई नॉवल पसंद है, गुड फॉर यू, आप पढ़िए, लेकिन बाकी लोगों को उसकी तरफ मत लगाइए। मुत्तकीन, सिफात मुत्तकीन की, उनमें सबसे पहली बात यह है, अलर्ट और बामकसद जिंदगी। अब मैं और आप, आज की एक्टिविटी भी मैंने इसी तरह से देनी है आपको, कि अब आपको क्या लगता है आपकी जिंदगी का क्या मकसद है, और वो मकसद मुत्तकीन की कैटेगरी में आता है? अगर नहीं आता तो फिर हम उसको कैसे मुत्तकीन की कैटेगरी में लेकर आ सकते हैं? जी, तो मुत्तकीन से मुराद यानी संभल कर जिंदगी गुजारने वाले, और होश से जिंदगी गुजारने वाले, ना कि जमाने के धारे में बहते हुए, या जो जिस तरफ ले गया उस तरफ उसके साथ चल पड़े। अब मजीद अल्लाह ताला इसको, चूंकि ये कैटेगरी इतनी इम्पोर्टेंट है ना, कि अल्लाह जी फरमा रहे हैं कि ये जो किताब है, जिसको कोई शक ही नहीं है कि इसमें हिदायत है, इसमें रास्ता है, इसमें गिफ्ट है, इसमें सुकून है, इसमें तुम्हारी दुनिया आखिरत के सारे प्रॉब्लम्स का हल है। लेकिन इससे फायदा उठाने के लिए तुम्हारी जो एलिजिबिलिटी है, या तुम्हारे अंदर जो शराइत चाहिए, वो है कि तुम्हें मुत्तकी बनना पड़ेगा। ठीक है। अब मुत्तकी हैं कौन? अब मैंने आपको जो तकवा की डेफिनेशंस बताई वो तो एक जनरल डेफिनेशन है ना। अब देखते हैं कि अल्लाह ने किसको मुत्तकी कहा है। अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब, कि जो बिन देखे ईमान लेके आते हैं, जो ईमान रखते हैं बिल गैब, गैब पर, जो उन्होंने नहीं देखा। अब आप यहाँ से जरा कनेक्ट कीजिए कि आप देखिए कि जो टेंशन या डिप्रेशन के मरीज हैं, या हमारे अपने, देखिए दिलों में जो फियर्स होते हैं, जो हमें सदमे या टेंशन्स होती हैं, वो सब बिन देखी ही होती हैं, है ना। यानी मिसाल के तौर पर अब हम में से अक्सर लोगों के दिलों में फ्यूचर फियर्स हैं, तमाम तकरीबन लोगों के दिल में, है ना। आने वाले दौर में क्या होगा, हाय पता नहीं क्या कैसे हालात होंगे। या मिसाल के तौर पर अभी मैं और आप अपने दिल को टटोलें तो हमें सारी फिक्रें ही आने वाले टाइम की हैं, वो वक्त जिसे हमने देखा ही नहीं है ना, जिसका तो हमें पता ही नहीं है। ना ही हम अभी कल का, जैसे दिन है, कल इतवार है, अभी मतलब मैं इतवार में जब तक दाखिल नहीं हुई, मुझे तो नहीं पता इतवार में क्या होना है। लेकिन आप देखिए कि मुझे कितना यकीन है कि मैंने कल रहना है, और कल मैंने ये पकाना है, और कल मैं ये काम करने हैं, और कल मैंने यहाँ जाना है ना। मिसाल के तौर पर मैंने कल एक कॉन्फ्रेंस अटेंड करनी है। तो ये, अब हालांकि मैं अब अभी उस लेवल में या उस फेज में गई नहीं हूँ, लेकिन मुझे इतना यकीन है। तो ये, यही यकीन इस वक्त मेरे और आपसे मांगा जा रहा है। अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब, कि जैसे तुम्हें अपने कल पर यकीन है ना, जिस कल को तुमने देखा नहीं उसकी टेंशन में तुम पड़े हुए हो, जिस आने वाले वक्त को तुमने देखा नहीं उसकी फिक्रों में तुम आज से ही हलकान हो। अब उसके पैरेलल तुम्हें, उसके बराबर तुम्हें ईमान की फिक्र दी जा रही है। ठीक है, तुम्हें ईमान दिया जा रहा है, बिन देखे ईमान, कि अल्लाह की जात पर तुमने ईमान रखना है। यानी तुमने अल्लाह को देखा नहीं है, लेकिन तुम्हारा ईमान इतना स्ट्रांग हो। मुत्तकी वो है जो बगैर देखे ईमान है उनका अल्लाह की जात पर। तवक्कुल, देखिए अब यही है ना, हम कहते हैं कि मोमिन तवक्कुल करता है। तवक्कुल का क्या मतलब है? कि यही जो कल का आने वाले वक्त का मुझे फिक्र है, वो मुझे फिक्र ना हो, मेरा वो फिक्र जो है वो तवक्कुल में बदल जाए। कि जिस अल्लाह ने पहले, जो मेरे पिछले सारे साल जिंदगी के गुजरे,
उसमें मेरी फिक्र से कुछ भी नहीं हुआ, हुआ वही जो अल्लाह ने चाहा। ऐसे ही ना आप अपने अपनी जिंदगियों पर गौर करें कि जितना चाहे हमने फिक्रें कर ली, जितना चाहे हमने टेंशनें कर ली, हुआ वही जो अल्लाह ने जैसे और जब चाहा जैसे लिखा हुआ था, है ना। तो अब मुत्तकीन वो हैं कि जो सारे का सारा ट्रस्ट अल्लाह पे करते हैं, जिनका ये यकीन है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला है और मुझे उनके साथ अपने आप को कनेक्टेड रखना है, और उन्हीं का बताया हुआ रास्ता मेरे लिए बेहतरीन रास्ता है। ठीक है, ये मैं एक नया आपको मीनिंग इसमें दे रही हूँ। फियर्स भी जो है वो अनसीन है, ईमान भी अनसीन है। नाउ इट्स यू एंड योर ऑप्शन कि आप फियर्स को ऑप्ट करते हैं या बिलीफ को ऑप्ट करते हैं। आप ईमान को चुनते हैं या खौफ को चुनते हैं। आप तवक्कुल को चुनते हैं या अंदेशों को चुनते हैं। ये हम पर है ना। और ये मुझे और आपको एक दफा नहीं करना, यानी आज मैं अब ये सुन के कह रही हूँ कि मैंने तवक्कुल को चुन लिया अपने लिए, मैंने ईमान को चुन लिया, लेकिन कुछ ही देर के बाद मेरे साथ कोई गालिबन ऐसी बात हो जाएगी या कोई ऐसा काम हो जाएगा मेरे आसपास कि मेरा वो जो ईमान और तवक्कुल चुना था मैंने, वो फिर खदशे और अंदेशे में चला जाएगा। अब मुझे दोबारा जरूरत है ईमान को चुनने की, तवक्कुल को चुनने की, अल्लाह पर यकीन को चुनने की। इसीलिए तो मैंने आपको बताया ना कि हिदायत को पानी के साथ तशबीह दी गई है। पानी की भी बार बार जरूरत है ना, कुरान की भी बार बार जरूरत है, हिदायत की भी बार बार जरूरत है। ऐसा नहीं है कि एक दफा पढ़ लिया तो अब आपकी ये जो जरूरत है खत्म होगी, नहीं। आपको दिन में कई दफा जरूरत है, इसीलिए 5 दफा तो नमाज के जरिए से आपको वो जरूरत पूरी करने की कोशिश की गई है ना आपकी, है ना। फिर अब आपकी जरूरत के मुताबिक आपने अपना ताल्लुक, जितना जिसको खौफ है, जिसको जितने वसवसे हैं, जिसकी जितनी बीमारी है, उसने तबीब के साथ उतना ही ताल्लुक रखना है ना। आप देखिए कि जब जिन दिनों हम बीमार होते हैं, हमें ना चाहते हुए भी डॉक्टर के पास जाना पड़ता है ना। हम बड़ी कोशिशें करके घर से टोटके करने की, अपने आप को ठीक करने की रखते हैं कोशिशें, लेकिन बिलाखिर हमें तबीब के पास जाना पड़ता है और फिर 2-3 दफा चक्कर लगाने पड़ते हैं ना। वाई? बिकॉज वी नीड दैट। तो अब कितनी दफा आपको जरूरत है, ये आपकी अपनी जरूरत है, मेरी अपनी जरूरत है, हर इंसान की अलग अलग जरूरत है। तो जितनी जितनी दफा आपके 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 दिमाग को, आपकी रूह को, आपके दिल को तवक्कुल की, ईमान की, अल्लाह पे यकीन की जरूरत है, इस जो ओशन है, ये जो एक दरिया है हिदायत का, उसकी तरफ आ जाइए। जब जब जरूरत है वापस आइए। वो युकीमून सलाह, और वो नमाज का सेटअप कायम करते हैं। ये नहीं कहा नमाज पढ़ते हैं, यानी सिर्फ तुम्हें जरूरत नहीं है ना, आसपास सबको जरूरत है। अब तुमने ऐसे अपने आसपास लोग रखने हैं कि जो सब नमाज पढ़ रहे हो। ये है गुड कंपनी, ये है आपकी सोहबत का असर। अगर आपके आसपास वो लोग हैं जो सुबह से शाम फैशन की, स्टाइल की बातें कर रहे हैं, तो आप 2 दिन आप सिर्फ सुने, तीसरे दिन आप भी वही बातें कर रहे होंगे। आपकी अगर दोस्तें 2 ऐसी हैं, 3 ऐसी हैं कि जो जो ऑनलाइन बैंकिंग की या ऑनलाइन जो इन्वेस्टमेंट की या फ्रीलांसिंग की, इस तरह की बातें करें, आप 2 दिन आप मेरे से ये लिखवा के, बेशक मेरी जो बातें ना कहीं लिख के रख ले, और आप देखेंगे कि 2 डेज, ओनली 2 डेज, आप 2 दिन सुने उनकी बातें, थर्ड डे आप भी वही बात कर रहे होंगे। ये है पावर आपकी सोहबत की, आपकी कंपनी की। तो ईमान को सोहबत की जरूरत है। ईमान अकेले आप कायम कर ही नहीं सकते, क्योंकि शैतान अकेले इंसान पर बहुत जल्दी हावी आ जाता है। क्यों ये फरमाया गया कि ग्रुप में रहो, क्यों ये कहा गया कि मिलकर नेकी का काम करो, मिलकर नमाज पढ़ो। आप देखिए आदमी की जो अकेली नमाज है उसमें और जो जमात की नमाज है, 27 गुना वो नमाज ज्यादा बेहतर है। फिर आप देखिए जितनी बड़ी हमारी इबादत हैं वो सारी कॉन्ग्रीगेशनल्स हैं, वो सारी ग्रुप इबादतें हैं। जैसे मिसाल के तौर पर आप देखिए जुमा की नमाज, अकेले घर में तो आप जुमा नहीं पढ़ते ना, जोहर ही पढ़ेंगे। फिर इसी तरह आपका जो रमज़ान का कॉन्सेप्ट है, सहरी और इफ्तारी का, बेहतरीन रोज़ा वो है जिसमें आप किसी और को भी इफ्तार करा रहे हो। फिर तरावी का आप देखिए, फिर इसी तरह कुर्बानी का तस्वुर देखिए। एक आदमी तो कुर्बानी कर ही नहीं सकता ना, 2-3 लोग मिलते हैं, फिर उसको भी आपने गोश्त को तकसीम और वो सारी चीज़ें। फिर आप देखिए सबसे बड़ा जो इस्लाम का रुकन है जिसमें सारी इबादत इकट्ठी हो जाती हैं, वो हज का रुकन है ना। हज है, अकेले तो नहीं कर सकते आप, पूरा ग्रुप है, पूरा पूरी पूरी कम्युनिटी होती है हमारी, पूरे इंसान वहां पर एक ही तरह के लिबास में एक ही तरह के काम कर रहे होते हैं। तो ग्रुप एक्टिविटी इज मोर इम्पोर्टेंट। नमाज भी तुम अकेले कायम नहीं कर सकते, इसलिए अकेले मत रहिए। अगर मुत्तकीन बनना है, अकेले मत रहिए। आज के दौर की सबसे बड़ी कबाहत यह है प्राइवेसी,
کہ جی ہماری پرائیویسی خراب ہوتی ہے، اکیلے گھس کے بیٹھے رہیں، اور اکیلے نہ کسی سے آپ نے آج تو، اب تو یہ آپ کو پتہ ہے جو سائیکالوجسٹس ہیں وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈونٹ اسٹے الون، اکیلے نہ رہیں، گروپ جوائن کر لیں کوئی، اگر آپ مثال کے طور پر کوئی آپ کے آس پاس نہیں ہے تو آن لائن گروپ جوائن کر لیں، اکیلے مت بیٹھیں، کیونکہ سوسائڈل تھاٹس جتنے بھی آتے ہیں نا، خودکشی کے خیالات اور وہ سارے، وہ تبھی اٹیک زیادہ کرتے ہیں جب آپ اکیلے ہوتے ہیں۔ تو اسلام آپ کو اس قدر گروپ میں رکھنا چاہتا ہے، وہ آپ کو اس قدر لوگوں سے جوڑ کے رکھنا چاہتا ہے کہ وہ نماز کا حکم بھی کیا کہہ رہا ہے کہ نماز کو قائم کرو، آس پاس سارے لوگوں کو نمازی بنا دو، تاکہ اگر تم کسی وقت شیطان تمہارے اوپر اٹیک کرے اور تم سے نماز کے لیے نہیں اٹھا جا رہا، نہیں جایا جا رہا، تو آس پاس سارے لوگ تمہیں اٹھا کے لے جائیں نماز کے لیے، تمہیں یاد کروائیں نماز کے لیے۔ اس لیے ایک ماحول بنانا نیکی کا بڑا ضروری ہے۔ اور جو لوگ یہ کہتے ہیں نا یہ بھائی دین تو آپ کا پرائیویٹ معاملہ ہے، یہ تو پرسنل آپ کا معاملہ ہے، جی بالکل نہیں، آپ غلط ہیں اس بات میں، دین پرسنل معاملہ ہو ہی نہیں سکتا، دین اللہ کا نظام ہے، آپ نے نظام قائم کرنا ہے۔ پرسنل معاملہ ہوتا تو 1,24,000 سے زیادہ نبی کیوں آتے؟ پرسنل معاملہ ہوتا تو سورہ کافرون لکم دینکم ولی دین والی جو بات ہے وہ تو زیادہ آسان تھی، تم اپنے دین پہ رہو، ہم اپنے دین پہ رہتے ہیں۔ پرسنل معاملہ ہوتا تو لوط علیہ السلام تو مومن تھے، ان کو پوری قوم کو بار بار منع کرنے کی، جو آپ دیکھیں جو ہومو سیکچول تھے، اور یہ تو کتنی پرسنل سی بات ہے، جو آپ کی سیکچول چوائسز ہیں یہ تو بہت ہی پرسنل ہے، لیکن اس کے لیے بھی آپ دیکھیے کہ پھر جب نہیں مانا تو کس قدر بڑا عذاب آیا، کہ آج تک ڈیڈ سی کے نام سے آپ کو وہ آپ کی یاد دہانی کے لیے رکھا ہوا ہے۔ تو دین از ناٹ پرسنل، تمہارا اثر ہو رہا ہے، اگر میں نماز کا ٹائم ہے میں بیٹھی ہوں میں نماز نہیں پڑھ رہی، تو میری اس بات کی اس کام کی نحوست ہے آس پاس، ٹھیک ہے، وہ پھر ہوتے ہوتے ایسے ہوگا کہ پورا سیٹ اپ بن جائے گا، کوئی بھی نماز نہیں پڑھے گا۔ لیکن اگر ایک بندہ بھی نماز کے لیے اٹھ رہا ہے، اور اگر وہ صرف اپنی نماز کے لیے اٹھ رہا ہے، جیسے بہت سارے گھروں میں امیاں نماز پڑھ رہی ہوتی ہیں لیکن باقی لوگ نماز نہیں پڑھ رہے ہوتے، اس لیے کہ وہ باقی یقیمون الصلاۃ والا تو کانسیپٹ نہیں کیا نا پھر ہم نے۔ تو متقی وہ ہے، اب تقوی، ہدایت تقوی سے ہے، تقوی کی نشانی کیا ہے کہ ایک تو بن دیکھے توکل ایمان، اور اس کو بار بار پھر حاصل کرنے کے لیے تمہیں اس کتاب تک آنا ہے۔ نمبر 2، سیٹ اپ قائم کیجئے، نیکیوں کا نظام قائم کیجئے، اپنے ساتھ لوگ رکھیے، ایسے لوگوں کی صحبت اختیار کیجئے، بار بار ان سے جا کے ملیے، ان لوگوں سے محبت رکھیے، ان لوگوں سے دوستی رکھیے جو آپ کو ایمان میں زیادہ کرنے والے ہوں، ورنہ دنیا کے اندر پھر آپ غوطے کھاتے پھریں گے۔ غوطے کھانے کا مطلب پتہ ہے نا، کہ جو جیسے ڈوب رہا ہو نا بندہ، وہ بار بار اندر باہر ہو رہا ہوتا ہے پانی کے، لیکن اس کو پتا ہوتا ہے میں نے مر جانا ہے، لیکن پھر بھی آپ دیکھیے یعنی اپنی آخری کوششیں کر رہا ہے وہ۔ تو یہی ہماری حالت ہوتی ہے کہ جس وقت ہم ان لوگوں کے ساتھ ہوتے ہیں کہ جو اللہ سے دور ہیں، چونکہ ہماری روح بنی نہیں ہے نا اللہ سے دور رہنے کے لیے، تو ہم اس کیفیت میں مستقل پریشانی والی کیفیت، ہمارے اندر سکون نہیں ہوتا۔ ایسا نہیں ہوتا کہ ہمیں کوئی ایک دم سے چیچک نکل آئے، یا کوئی سینگ نکل آئے، یا کوئی ہاتھوں پاؤں پہ نشان آ جائیں، لیکن جب ہم اللہ کے رستے سے دور ہوتے ہیں تو آپ چیک کیا کریں کہ آپ سکون میں نہیں ہوتے، ٹھیک ہے، وقتی طور پہ آپ ہنس بھی رہے ہوتے ہیں، آپ قہقہے بھی لگا رہے ہوتے ہیں، لیکن وہ آپ کو مزید پریشانی آپ کی زیادہ کر رہے ہوتے ہیں۔ اسی لیے آپ دیکھیں کہ جو لوگ پھر صحبت صالحہ نہیں رکھتے، نیک لوگوں کی صحبت میں نہیں رہتے، وہ بار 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 پھر انہی گناہوں میں جا پڑتے ہیں جن سے وہ نکل کر اللہ کی طرف آتے ہیں، پھر واپس چلے جاتے ہیں۔ اور اس میں وہ والی جو حدیث ہے کہ جس آدمی نے 199 لوگوں کو قتل کیا تھا، سیریل کلر تھا، بنی اسرائیل کے حوالے سے آتا ہے، صحیح حدیث ہے، اور پھر اس نے جا کر ایک راہب سے پوچھا جو عبادت کرنے والا تھا، علم نہیں تھا اس کے پاس، تو میری توبہ قبول ہوگی؟ اس نے کہا نہیں بالکل نہیں، تمہارا تو کوئی چانس ہی نہیں ہے توبہ کا، اتنے بندے مار کے تم سمجھتے ہو توبہ قبول ہو جائے گی؟ تو اب کیا کرنا ہے؟ تو اس نے اس کو بھی مار دیا، اور کتنے لوگ ہو گئے؟ 100، پورے سینچری۔ اب کچھ عرصے بعد پھر چونکہ دل ہدایت کی طرف مائل ہو گیا ہوا تھا نا، تو پھر ایک عالم کے پاس گیا جس کے پاس علم تھا، اس نے کہا بالکل توبہ قبول ہوگی تمہاری، لیکن اس کے لیے کرنا یہ ہوگا کہ تمہیں وہ علاقہ چھوڑنا ہوگا جہاں رہ کے تم نے 100 بندے مار دیے۔ یہ کیسے پاسبل ہوا؟ یعنی تمہیں وہ ماحول ایسا ہے کہ جو تمہاری مدد کر رہا ہے برائی پہ، نکلو وہاں سے۔ اور پھر آپ کو پتہ ہی ہے، زیادہ تر لوگوں نے وہ حدیث سنی ہوئی ہوگی کہ پھر وہ ان کو بتایا گیا کہ فلاں بستی کی طرف چلے جاؤ، وہاں نیک لوگ رہتے ہیں، تمہارے لیے آسان ہو جائے گا نیکی پر عمل کرنا اور قائم رہنا۔ اب وہ چلتا چلا جا رہا تھا، رستے میں اس کے اوپر موت کا وقت آ گیا۔ اب فرشتے رحمت کے بھی آ گئے، جہنم کے بھی آ گئے، دونوں لڑائی کر رہے ہیں آپس میں۔ رحمت والے کہتے ہیں ہم جنت کی طرف لے کے جائیں گے اس کو، اس نے توبہ کر لی تھی۔ فرشتے عذاب والے کہتے ہیں کہ نہیں، اس نے
तो अमल तो कोई नहीं किया था, है ना। और फिर अल्लाह ने उसकी तौबा की बरकत से ज़मीन को हुक्म दिया, एक और फरिश्ता भेजा कि जगह नाप लो, जिस जगह से ये करीब होगा उसी में काउंट होगा। फिर जमीन को हुक्म दिया, जो नेक बस्ती वाली जमीन थी वो उसके करीब हो गई, और उसको रहमत के फरिश्ते जन्नत में ले गए। ये है जो सोहबत है उनका उसका असर। तो मैं अगर अपने आप को जज करना चाहती हूँ कि मैं आने वाले वक्त में या अभी भी मेरा दीन के और ईमान के साथ किस तरह का ताल्लुक है, तो मुझे अपने दोस्त देखने हैं, उन लोगों को देखना है जिनमें मैं ज्यादा टाइम उठती बैठती हूँ, जिनसे बात करती हूँ, जिनके साथ रहती हूँ। अगर वो सब अल्लाह के दीन के ऊपर हैं और अल्लाह के दीन के हवाले से मेरे ईमान को ज्यादा करने वाले हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह कहिए कि आप पर अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है। लेकिन अगर ऐसे नहीं है तो फौरी तौर पर अपने लिए ऑक्सीजन किट देखिए, मैं इसको ऑक्सीजन किट कहती हूँ। आपके जो अच्छे दोस्त हैं, जो आपको अल्लाह के दीन की तरफ लगाने वाले हैं, वो आपके लिए ऑक्सीजन किट की तरह है, जो आपकी जिंदगी को एक एक कुव्वत देते हैं। तीसरी बात, वह मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून, और जो जो हमने उनको रिस्क दिया, या हम जो उनको जिसको जिस तरह का दिया उसमें से वो खर्च कर रहे हैं। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि जो कुदसिया को मिला है, कुदसिया का उस हवाले से हिसाब है। आपको किसी को अच्छी बात करनी आती है, किसी को अच्छा लिखना आता है, किसी को अच्छी कोई स्किल आती है, किसी के पास रिस्क पैसों की सूरत में है, किसी के पास रिस्क जो है वो अच्छी आवाज की सूरत में है, यानी आप अपनी अपनी स्किल को देखिए, आपके पास क्या है। और हर इंसान के पास एक अलग ऐसी सिफ्त है, क्वालिटी है जो बाकियों में नहीं है। यानी जो आपको आपके आसपास वालों से मुख्तलिफ बनाती है, अब वही आपका रिस्क है। औलाद भी हो सकती है। बाप देखिए, किसी के पास औलाद है, किसी के पास औलाद नहीं है, किसी के पास बेटे बेटियां दोनों हैं, किसी के पास सिर्फ बेटियां हैं, किसी के पास सिर्फ बेटे हैं। रिस्क आपका मुख्तलिफ है। आपको दिए हुए जो स्किल्स हैं वो मुख्तलिफ हैं। अब आपको जो भी जिस भी हालत में आप हैं उसमें से आपने अल्लाह को देना है, अल्लाह के रास्ते में देना है। और अब ये कोई बंदा सोचे कि नहीं मेरे पास तो कुछ भी नहीं है, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। किसी के पास वक्त है, अब वक्त उसके पास है, वो कर सकता है, टाइम दे सकता है अल्लाह के दिन को। बस वो बाप का उसमें से इम्तिहान है, आपने उसमें से अल्लाह के रास्ते में खर्च करना है। कुरान सीखे सिखाएं, दीन सीखे सिखाएं, ठीक है। इसी तरह हर बंदे का अपना एक इम्तिहान है। तो अब जो भी तुम्हारे पास है उसमें से अल्लाह के रास्ते में खर्च करना चाहिए। इन्फाक बड़ी अहम इसकी मैं डेफिनेशन आपको बताने लगी हूँ। इन्फाक, नून फा काफ नफ्क, ठीक है, यही मुनाफिक का भी रूट वर्ड है अरबिक में। आगे चल के हम मुनाफिकीन का भी पढ़ने, नून फा और काफ यही मुनाफिकीन का भी है, ये भी यही इन्फाक फी सबीलिल्लाह का भी है, ठीक है, युनफिकून। इसका मतलब ये होता है टू वेज, दो रास्ते, ठीक है। अब मुनाफिकीन के दो रास्ते तो समझ में आते हैं कि वो इस्लाम की तरफ भी हैं, कुफ्र की तरफ भी, आगे चल के हम उनको पढ़ते हैं। लेकिन अल्लाह के रास्ते में खर्च करने के दो रास्ते क्या हैं? इसका मतलब ये है कि इधर से जो तुम खर्च कर रहे हो वो उधर बैंक में इकट्ठा हो रहा है, किधर? अल्लाह के पास, ठीक है। इसका जो दूसरा रास्ता है, दूसरा एंड है, यानी ये इधर से मैं जो भी दे रही हूँ, मिसाली तौर पे भी मैं जो वक्त दे रही हूँ, ये कहाँ इकट्ठा हो रहा है? अल्लाह के यहाँ। उसका मुझे इंशाल्लाह दुनिया में भी बरकत है, आखिरत में भी बरकत है, ठीक है। यानी जो कुछ, इसीलिए हदीस है ना कि जो बंदा भी सदका करता है वो और अमीर होता है। जो भी आपके पास तंगी है, बस उसको खर्च करना शुरू कर दे। जिसके पास रिस्क की तंगी उसको महसूस होती है, वो अल्लाह के रास्ते में खर्च करना शुरू करे, तो इंशाल्लाह उसकी तंगी दूर हो जाएगी। क्योंकि इसका दूसरा जो एंड है, यहाँ से हम दे रहे हैं, अगला आखिरी हिस्सा जो है वो अल्लाह के यहाँ है ना। तो फरमाया जो तुम दे रहे हो वो अल्लाह के पास पाओगे। वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उनज़िला इलैक। अब चूंकि मैंने आपको बताया ना, ऑडियंस चेंज है ना, यहाँ सूरह बकरा की ऑडियंस में यहूद और नसारा भी हैं। तो अब बताया जा रहा है कि जो मुत्तकीन कौन है, यानी हिदायत किन को मिलेगी? मुत्तकीन को, वो लोग जो इस किताब पर जो आपकी तरफ नाजिल की गई है, यानी कुरान मजीद पर, उस पर यकीन करते हैं। क्या यकीन करना है? यही यकीन करना है कि ये हिदायत है, ये सीधा रास्ता है, इसी में मेरी दुनिया और आखिरत की भलाई है। अगर ये यकीन नहीं है तो फिर आपको फायदा नहीं पहुंच सकता। किताब को खोलना ही इस अंदाज से है कि मेरे जो एग्जाम है, जैसे मिसाल के तौर पे मेरा कल एग्जाम है फिलोसफी का, तो अब मैं फिलोसफी की जो सिलेबस बुक है उसको किस यकीन से खोल रही हूँ कि मेरा जो एग्जाम है इसी में से आएगा।
تبھی میں اس کو پڑھ پاؤں گی نا. تو آپ نے اپنی زندگی کی سلیبس بک یہ ہے آپ کی قرآن، اس کے اوپر پورے یقین کے ساتھ آپ نے اس کے ساتھ تعلق رکھنا ہے، تو ہی یہ آپ کو فائدہ دے گی کہ اسی ایک کتاب میں میری ہر ایک مصیبت، ہر ایک پریشانی، ہر ایک ٹینشن کا حل ہے. وما انزل من قبلک، اب یہ بہت اہم حصہ ہے، اور جو آپ سے پہلے نازل کیا گیا. اب آپ سے پہلے کیا نازل کیا گیا؟ پہلے جو کتابیں نازل کی گئی ہیں، اب وہ تو بھائی بدل گئی ہے نا. یہود و نصارہ کے اپنے پاس بھی جو چیزیں ہیں، یہود کے پاس ان کی کتابیں، ان کو پتہ ہے درمیان میں بہت بڑا ان کا ایک ایسا ٹائم آیا تھا کہ ان کے پاس کتاب کا ایک صفحہ بھی نہیں تھا. پھر بعد میں دوبارہ سے مسلمانوں کی جب اسپین پر حکومت ہوئی تو نئے سرے سے ان کو ٹائم دیا گیا، ان کے اوپر ان کو سکون میسر آیا، تو انہوں نے اپنی کتابیں لکھی. تو اب جو درمیان میں اتنا سارا وقت جب وہ بھٹک رہے تھے ادھر سے ادھر، کوئی کتاب نہیں تھی، تو نئے سرے سے جو لکھی ہے اس میں کتنا کوئی سچ ہو سکتا ہے اور کتنا اللہ کی طرف سے ہو سکتا ہے. اسی طرح انجیل کے حوالے سے بھی میں نے آپ کو بتایا کہ اس کو بھی تبدیل کر دیا گیا. اس کے اندر حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر نئے آرڈرز تو بہت ہی کم تھے نا، جو چونکہ وہ تورات کو ہی ریوائیو کرنے کے لیے آئے تھے. لیکن جو ان کی باتیں تھیں بھی، جو ان پر اتاری گئیں، جو حکمت اتاری گئی یا انہوں نے جو فرمایا، وہ بھی بدل دیا گیا نا. تو پھر یہ کیوں کہا گیا کہ وما انزل من قبلک، کہ جو آپ سے پہلے اتاری گئی تھی ان پر بھی ایمان رکھنا ہے. تو یعنی دنیا میں یہ گروپس ہیں، اور ان سب اس سارے جو ان کے اوپر کتابیں اتاری گئی، ان سب کا تعلق اسی چین سے ہے، اسی کنیکشن سے ہے جس سے اب میرے اور آپ کے پاس قرآن آیا ہے. ٹھیک ہے، اس میں میسج میرے لیے بھی، اور چونکہ یہود و نصارہ بھی سن رہے تھے نا، ان کے لیے بھی ہے. تو اب ہم نے کیا کرنا آج کے دور میں؟ اب کیا ہے جو یعنی ایکشن، کیا پلان آف ایکشن کیا ہونا چاہیے؟ کہ باقی ادیان کے حوالے سے اپنا پہلے دین اچھے سے پڑھیے، قرآن اور حدیث اچھے سے پڑھیے. اس کے بعد آپ کو باقی ادیان کے بارے میں بھی کچھ نہ کچھ پتا ہونا چاہیے، اور آپ کو پڑھنا ہے اور سیکھنا ہے، کیونکہ آپ کو انہی کے ساتھ انٹریکشن کرنا ہے، آپ کو انہی کے ساتھ دنیا میں آپ رہ رہے ہیں نا. اور اس وقت اب دنیا میں کن کا راج چل رہا ہے؟ مسلمانوں کا تو نہیں ہے اس وقت، تو مسلمان مصیبت میں ہے نا. تو اب جو آپ کے آس پاس لوگ ہیں، ان کا دین کیا ہے، وہ کن چیزوں پر یقین رکھتے ہیں، ان ساری چیزوں کے بارے میں بھی پتہ ہونا ہے. کیوں پتہ ہونا ہے؟ کہ جب آپ کسی کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں تو ہی آپ کسی کے ساتھ انٹریکٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اس کے ساتھ معاملہ یا اس کے ساتھ جو تعلق ہے وہ تبھی رکھ سکتے ہیں کہ جب آپ کو پتہ ہے کہ ان کا دین کیا کہہ رہا ہے ان کو. دوسرا، قرآن کے اندر ابھی آپ آگے جیسے جیسے چلتے چلے جائیں گے، قرآن کا بڑا حصہ ہسٹری ہی ہے، آگے اہل کتاب کا ہی تذکرہ ہے سارا. تو ان کی جب چیزیں ہمیں پتہ نہیں ہوں گی تو ہم اپنے دین کو بھی سمجھ نہیں پائیں گے. اور پھر ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلق بھی، آپ ایک دم سے کسی نئے چینل سے نہیں آئے نا، آپ کا پیچھے تمام جو انبیاء ہیں انہی کے ساتھ، انہی کے کنیکشن میں آپ بھی آئے ہیں. تو یہ جو ہے بات، یہ بڑی اہم ہے کہ متقی وہ ہے جو اپنے آپ کو قرآن کے حوالے سے بھی، اس کے علم کے حوالے سے بھی، اس کے اوپر بھی ایمان ہے، عمل ہے، ایمان اور عمل دونوں ہیں. اور جو پچھلی کتابیں ہیں ان کے اوپر بھی ایمان ہے کہ وہ اتاری گئی تھیں، لوگوں نے بدل دی، تو پھر آج ان کا کیا حال ہے کہ ان کے پاس دین کے نام پر کوئی سالڈ چیز ہی نہیں ہے. پلس یہ کہ یہ کوئی نئی عجوبہ چیز نہیں ہے جو میرے اور آپ کے سامنے آ گئی وحی کی صورت میں، بلکہ پہلے جو انبیاء آئے تھے وہ بھی اسی بات کو کرتے رہے ہیں. اور اب آپ دیکھیے کہ یہ چیز ہمارے ایمان کو مضبوط کرنے کا باعث بنتی ہے. کہ آپ دیکھیے کہ جو جب بھی ایگزام کی تیاری کرنی ہوتی ہے تو پاسٹ پیپرز کو پڑھا جاتا ہے نا، یہ CSS وغیرہ کے جو تیاری کر رہے ہوتے ہیں تو پچھلے پیپرز کو دیکھ، 8-10 سال کے پیپرز کو دیکھ رہے ہوتے ہیں. اسی طرح آپ کے جو سینئرز ہوتے ہیں، آپ ان سے پوچھ رہے ہوتے ہیں نا کہ ہم کیسے تیاری کریں، یہ ٹیچر کیسے پیپر دیں گی، یہ وہ. تو یہ ہے کہ پاسٹ جو ہے وہ آپ کے جو پریزنٹ ہے اس کو انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے بڑا ضروری ہے. بھئی یہ میری اسکرین کون لائنیں لگا رہا ہے؟ یہ کوئی چھوٹا بچہ ہے ہماری کلاس میں؟ وہ اولا، اچھا یہ کیا ہے آگے؟ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ، اور آخرت پر وہ یقین رکھتے ہیں. متقین کی اگلے صفت آخرت پر ایمان، کے واپس جانا ہے، اللہ کے پاس جانا ہے، ادھر ہمیشہ نہیں رہنا. اب جس کو یہ پتا ہے کہ ہم تھوڑی دیر کے لیے آئے ہیں، آپ مثال کے طور پر کسی جگہ پہ ٹریول کر رہے ہیں، آپ نے ایک جگہ پہ آپ گئے ہیں 2 دن کے لیے رکنے کے لیے، آپ کا بالکل ایٹیٹیوڈ ڈفرینٹ ہوگا، آپ کا بالکل رویہ مختلف ہو جائے گا، ہے نا. تو جب یہ والی بات، متقین وہ ہیں جو اس بات پر اپنے آپ کو رکھتے ہیں کہ میں نے اس دنیا میں ہمیشہ نہیں رہنا، تو ان کے غم ہمیشہ کے لیے نہیں رہتے. پھر ان کی وہ خوشیاں ان کو پراؤڈ نہیں کرتی، ان کی کامیابیاں ان کو پراؤڈ نہیں کرتی، آپے سے باہر نہیں ہوتے. ان کو پتہ ہے کچھ بھی ہمیشہ کے لیے نہیں ہے،
ہے نا। اور اس کے اندر میں مثال دیتی ہوتی ہوں کہ اگر آپ نے اپنے گھر جانا ہے کسی دوسرے شہر میں، اور آپ کو ایسی سیٹ ملی ہے جس میں ہمسائے میں جو آپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں بڑا تنگ کر رہے ہیں، یا ان کے پاس کوئی خاتون بیٹھی ہے، بچہ رو رہا ہے، تنگ کر رہا ہے، تو اب آپ کیا کرتے ہیں؟ آپ برداشت کرتے ہیں، آپ گھڑی دیکھتے ہیں کہ بھی کچھ دیر کے بعد میری منزل آ جائے گی، میں اتر جاؤں گی، میں نے کون سا اس کے ساتھ ہمیشہ بیٹھے رہنا ہے نا۔ یہی رویہ اس دنیا میں رکھیں گے تو ہی جی پائیں گے۔ کوئی آپ کو برا کہہ رہا ہے، کوئی آپ کو تنگ کر رہا ہے، کوئی آپ کے ساتھ جو ہے نا فضول میں اٹکا ہوا ہے، ٹھیک ہے، کہیں نہ کہیں اٹک جاتے ہیں نا لوگ، تو اب آپ جس کا تو یہ یقین ہے کہ میں نے تو ہمیشہ یہاں رہنا نہیں ہے، نہ ہی ان بھائی صاحب نے رہنا ہے، تو وہ پھر ان کی اس ساری چیز پہ اپنی انرجیز ویسٹ نہیں کرتے، وہ اپنے کاموں پہ فوکس کرتے ہیں۔ وہ لڑائیوں میں، اب اس نے مجھے 10 سنائی، میں اب اس کو 20 سناؤں گی، اس نے 20 سنائی، میں 40 سناؤں گی، اس میں تو پھر آپ کی انرجی تو ساری ادھر ہی نکل جائے گی نا۔ اسی لیے آپ دیکھیں غیبت منع کر دی گئی، اسی لیے پیٹھ پیچھے بات کرنا منع کر دیا گیا، اسی لیے چگلی کو منع کر دیا گیا، کہ پھر تو آپ یہی کرتے رہیں گے، آپ نے کرنا یہ نہیں ہے نا، آپ کسی بڑے مقام کے لیے بھیجے گئے ہیں۔ اولئک علی ھدی من ربہم، یہی لوگ ہیں جن کو یہ تحفہ ہدایت کا ملے گا ان کے رب کی طرف سے۔ اچھا یہ بھی ہے کہ وہ اولئک هم المفلحون، صرف یہ ہدایت کا تحفہ نہیں ملے گا بلکہ وہ دی موسٹ سکسیسفل پیپل ہوں گے، دنیا بھی ان کی، آخرت بھی ان کی، مطمئنین یعنی اطمینان والے، جو سکون والے، جن کے پاس جا کے آپ کو سکون ملے۔ جو لوگ اس پوری دنیا جو جس دوڑ میں ہیں وہ اس سے اپوزٹ ہیں، وہ الگ ان کا ہوتا ہے، رخ ہوتا ہے۔ پوری دنیا ایک طرف، دین والے ایک طرف، بہت تھوڑے لوگ، لیکن اصل میں یہی کامیاب ہیں جو اس دنیا کے پیچھے پاگلوں کی طرح نہیں بھاگ رہے، کیونکہ کچھ اپنا ہے ہی نہیں، پتہ ہے ان کو، نہ اولاد اپنی، نہ دولت اپنی، نہ گھر اپنا، نہ یہ جسم اپنا۔ ایسا ہی ہے نا، آج آنکھیں بند ہو جائیں گی تو ہمارا جسم قبر کے اندر چلا جائے گا، روح اللہ کے پاس چلی جائے گی، تو nothing belongs to us، کچھ بھی ہمارا نہیں ہے، نہ غم نہ خوشیاں، nothing۔ تو جب یہ والی کیفیت آ گئی، پتہ چل گیا کہ اللہ کے ہیں، اللہ کے پاس واپس جانا ہے، ہر ایک چیز اللہ کی ہے، تو پھر اللہ کے ساتھ کنیکشن رکھیں گے ہر وقت، ہر ایک چیز میں، اولاد کی تربیت میں، اپنی ذاتی فلاح میں، تعلقات میں، محبتوں میں، نفرت میں۔ الحب للہ والبغض للہ، من احب للہ وابغض للہ فقد استکمل ایمانہ، جس نے اللہ کی خاطر محبت کی، اللہ کی خاطر ہی نفرت کی، اس کا ہی ایمان مکمل ہے نا۔ ہم تو محبت نفرت اپنے فائدوں کی خاطر کرتے ہیں۔ ان الذین کفروا سواء، اب اگلے گروپ کا تذکرہ ہے، پہلے ہے متقی، ان کو ذرا ڈیٹیل میں بیان کیا، اب آپ دیکھیے بتایا جا رہا ہے دوسرا گروپ ہے، ایسے لوگ ہیں ایکسکیوز می، اچھا ایسے لوگ ہیں کہ جو پھر بالکل ہی نہیں مانتے نا، جو ان کے سامنے جب یہ باتیں آ گئی ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم تو نہیں مان رہے ان کو۔ سواء علیہم، اب ان کے لیے برابر ہے، انذرتہم، کیا آپ ان کو ڈرائیں، ام لم تنذرہم، یا ان کو نہ ڈرائیں، یعنی آپ انہیں الرٹ کریں یا نہ کریں، لا یؤمنون، وہ ایمان نہیں لے کر آئیں گے، ٹھیک ہے۔ یعنی پہلے اندر سے، جیسے میں نے شروع میں آپ کو کہا ہے الف لام میم سے ہی، کہ اپنے آپ کو سرنڈر کرنا ہے قرآن کے آگے، پھر قرآن کی چیزیں آپ کو فائدہ دیں گی، پھر استاد سے آپ کو فائدہ ملے گا، پھر آپ کو دین سے فائدہ ملے گا۔ ادروائز جب سرنڈر نہیں کیا، یقین نہیں کیا، کفر کا مطلب ہوتا ہے یعنی بے یقینی، کہ نہیں ہم نہیں مان رہے، یہ ٹھیک ہی نہیں ہے، تو پھر آپ چاہے 10 دفعہ قرآن پڑھیں، چاہے 100 دفعہ ان کے سامنے رکھیں، وہ نہیں ایمان لے کر آئیں گے۔ ختم اللہ علی قلوبہم، اللہ نے ان کے دلوں کو بند کر دیا، سیل کر دیا، وعلی سمعہم، اور ان کے کانوں کو بھی، وعلی ابصارہم غشاوہ، آنکھوں پر بھی پردہ ڈال دیا ہے، وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ، اب ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہے۔ اب آپ دیکھیے کافروں کے لیے صرف یہ 2 آیتیں ہیں۔ تیسرا گروہ، وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ، اب ایک خطرناک گروہ ہے جو کہتے ہیں کہ ہم اللہ پر ایمان لائیں اور ہم آخرت کے دن کو بھی مانتے ہیں، حالانکہ اللہ جی کہہ رہے ہیں کہ ایمان نہیں رکھتے یہ لوگ، وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ، مومن نہیں ہیں، يُخَادِعُونَ اللَّهَ، ان کو لگتا ہے کہ وہ دھوکہ دے رہے ہیں اللہ کو، پرینک کر رہے ہیں، وَالَّذِينَ آمَنُوا، اور ایمان والوں کو، وَمَا يَخْدَعُونَ، حالانکہ وہ نہیں دھوکہ ایمان والوں کو یا اللہ کو نہیں دے رہے، إِلَّا أَنفُسَهُمْ، بلکہ اپنے آپ کو دے رہے ہیں، خود کو دھوکے میں رکھا ہوا ہے، وَمَا يَشْعُرُونَ، حالانکہ وہ شعور نہیں رکھتے، ان کو نہیں سمجھ آ رہی کہ جو وہ کر رہے ہیں اس سے کسی کو نقصان نہیں دے رہے، اپنا نقصان کر رہے ہیں۔ اب وہ کون لوگ ہیں؟ فی قلوبہم مرض، ان کے دلوں میں بیماری ہے منافقت کی۔ بیماری کیا ہے؟ کہ بہتی ہوا کے ساتھ ہے، جس طرف کی ہوا ہوگی وہ اس طرف چل پڑیں گے، جس طرف کامیابی نظر آئے گی اس طرف چل پڑیں گے، چاہے وہ کافروں کی طرف ہو چاہے وہ اسلام کی طرف ہو۔ اب مدینہ میں مسلمانوں کی جب حکومت قائم ہوئی، اب آپ دیکھیں مکہ میں منافق نہیں تھے،
मक्का में दो ही टोले थे, या मोमिन थे या काफिर थे। क्यों मुनाफिक नहीं थे? क्योंकि मुनाफिकत की वजह नहीं थी ना। मुनाफिकत की वजह तो वहां होती है ना कि जहाँ अथॉरिटी हो तो आपको छुपाना हो कुछ। अब मदीना में तो मुसलमान हाकिम थे, तो जो लोग अब काफिर हैं उन्होंने तो फिर जाहिर है मदीना में रह रहे हैं और मुसलमान हाकिम हैं, तो फिर तो उनको तो घाटा होना था ना। तो वो वक्ती फायदा लेने के लिए फिर मुसलमान बन जाते थे, अंदर से वो काफिर ही थे। ठीक है। और इसमें अब्दुल्ला बिन उबई जो रईसुल मुनाफिकीन, और इनकी वजह से बड़ा नुकसान हुआ। और यही वो मर्ज है जो आज भी सबसे ज्यादा जिससे डरने की जरूरत है हमें भी, कि ये वो मर्ज है कि जो ईमान और कुफ्र के बीच में है लेकिन खतरनाक तरीन है। फजादहुमुल्लाहु मरदा, अल्लाह इनका ये जो बीमारी है अल्लाह ताला इसको ज्यादा करते रहते हैं, अल्लाह ने इनको ज्यादा कर दिया है। क्यों? क्योंकि उनको वो सिर्फ फायदे का रिलीजन रखते हैं, वो सिर्फ अपने अपने आप को फायदा देने के लिए, उनको सिर्फ अपना जाती मफाद अजीज है। वलहुम अज़ाबुन अलीम, ऐसे लोगों के लिए दर्दनाक अजाब है। बिमा कानू यकज़िबून, इस वजह से कि वो झूठ बोलते थे। व इज़ा क़ील लहुम ला तुफ़सिदू फ़िल अर्द, और यही वो लोग हैं जो असल में फसाद करते हैं। हमेशा मुनाफिक होता है जो फसाद करता है। अब हमारे दरमियान आप देखिए ईमान और अब चूंकि हम मोमिन हैं, हम ये बोलते हैं कि हम जी मोमिन हैं, मुस्लिम हैं, लेकिन अब हमारा कैसा फसाद है आज के दौर में। अब आप देखिए कि खवातीन में खास तौर पे सामने आप कह दें किसी को, भाई मैं तो तुम्हारे साथ हूँ, तुम मुझे बताओ हुआ क्या है। अब उससे सारी बातें लेके जाके आप अपनी भाभी को बता रही हैं, अपनी नंद को की बातें उठा के आप किसी और को बता रही हैं। और वो पूरा ऐसा फसाद पड़ता है, ऐसा फसाद पड़ता है कि जो फिर दुनिया में कोई भी जो कमांडर है ना उस फसाद को खत्म नहीं कर सकता। जो हम औरतों की लगाई हुई आग होती है ना, वो हम औरतें ही बुझा सकती हैं, अल्लाह माफ करे। तो ये है, ये खवातीन है ना, चूंकि अभी हम सारी सुन रही हैं ज्यादातर। तो ला तुफसिदू फिल अर्द, जब उनसे कहा जाता है कि ये फसाद ना करो, कालू इन्नमा नहनु मुस्लिहून, वो कहते भाई हम तो इस्लाह करने के लिए कर रहे हैं, हम तो तुम्हारे फायदे के लिए कर रहे हैं। अब अपने आप को चेक करते जाएं। ठीक है, हमने तो बात ये इसलिए बताई है भाभी की ताकि आपको नुकसान ना हो। अब वहां से आपने उनकी हमदर्द बन के उठा ली बात, अब पूरे जमाने में फैला दी और ऐसी लड़ाई डली। और बाद में आपने कहा भाई हम तो आपकी आपकी भलाई के लिए कर रहे थे। अला इन्नहुम हुमुल मुफसिदून, खबरदार सुनो यही फसादी हैं, वलाकिन ला यशउरून, लेकिन इनको लगता है कि हम फसाद नहीं कर रहे। व इज़ा क़ील लहुम आमिनू कमा आमन अन्नास, और जब इनसे कहा जाता है कि जैसे बाकी लोग ईमान लेकर आए सहाबा किराम वैसे ही ईमान लाओ ना, क़ालू अनुमिनु कमा आमन अस्सुफ़हा, कहते हम ये बेवकूफ लोगों की तरह मोमिन हो जाएं। अब देखिए आज के दौर में इसको रिलेट करें जरा, जो बहुत ज्यादा इस्लाम पर, जैसे मिसाल के तौर पे अक्सर पिछले दिनों मुझे कोई कह रहा था कि आप ना बहुत ही ज्यादा वाला पर्दा करते हैं। अच्छा, कोई कम वाला पर्दा भी है? अच्छा, फिर आपका शरई हिजाब है, भाई गैर शरई हिजाब भी है कोई? बताइए, है कोई? भाई ऑर्डर इज ऑर्डर। अब जो पूरी तरह मान रहा है उसको हम ये कहें भाई आप तो कुछ ज्यादा ही मान रहे हैं, ये कहेंगे? बल्कि कहना ये चाहिए कि आप सही में मान रहे हैं, जैसा मानना चाहिए वैसे बात मान रहे हैं। हम आधी अधूरी बात मान रहे हैं। हमारा मुआशरा चूंकि उल्टा है ना, हम क्या कहते हैं, आपका तो शरई हिजाब है लेकिन हम ना दूसरे वाला हिजाब करते हैं, भाई आप गैर शरई हिजाब करते हैं, ये बोलिए फिर, है ना। तो इसी तरह आज के दौर में भी जो बहुत मोमिन, बहुत अब जैसे जिनकी जो बहुत दाढ़ी वाले अच्छे बच्चे भी माशाल्लाह हैं, अल्लाह पाक दीन के रास्ते पे चलाए, तो अब उनकी शादियों में मसले आ रहे होते हैं कि भाई ये तो बहुत ही ज्यादा वाले मौलवी हैं। भाई कम भी मौलवी होते हैं कोई, ईमान तो ईमान है, ईमान तो जो उसकी कैटेगरीज हैं उस तो सारी फिल करनी है ना हमने। तो ये जो मुनाफिक थे ये कहते थे ये जिस तरह सहाबा का ईमान है ये तो बेवकूफ है, नाउजुबिल्लाह, क्या ऐसा ईमान लेके आए। अला इन्नहुम हुमुस सुफहा, खबरदार सुनो, तुम ही बेवकूफ हो, यही बेवकूफ है असल में। वलाकिन ला यअलमून, लेकिन ये इल्म नहीं रखते। अब ना ही मोमिन है ना काफिर है, ना खुदा ही मिला ना विसाले सनम, ना इधर के रहे ना उधर के रहे। अपने आप को करते जाएं चेक। ठीक है, आप जहां जहां, मैं एक्टिविटी भी इसी तरह की आपको दूंगी, कहाँ कहाँ हमें लगता है कि हम डुअल हैं, हम अल्लाह को भी रखते हैं दुनिया को भी रखते हैं। जैसे मिसाल के तौर पे शादियों में, है ना, अब दुनिया भी तो रखनी है ना, दो चार ठुमके लगा लें, डांस कर लें, थोड़े से बच्चियां भी बाल बूल खोल के खड़ी हो जाएं, तस्वीरें तस्वीरें हो जाएं, कोई बात नहीं, दुनिया के साथ दुनिया भी तो रखनी है ना हमने, तो रखिए भाई। ये है। अब जो बिल्कुल दुनिया नहीं रखते, अल्लाह को रखते हैं, उनको हम कहते हैं ये तो बेवकूफ है। अब अल्लाह क्या कह रहा है, बेवकूफ तो तुम हो।
जो तुम अपने तौर पर हिंदुओं की भी चीजें अपनाते चले जाते हो, ईसाइयों की भी अपनाते चले जाते हो, और इस्लाम की भी अपनाते चले जाते हो। इतने सारे रंग में तुम्हारा रंग कौन सा है? अल्लाह को इतने रंग नहीं पसंद। आगे इसी सूरह बकरा में है, सिबगत अल्लाह, अल्लाह का रंग एक है, तौहीद का रंग। वो आपके फिर खुशियों में भी नजर आना चाहिए, आपकी गमियों में भी नजर आना चाहिए, आपके ओढ़ने पहनने में भी नजर आना चाहिए, आपकी बातों में भी नजर आना चाहिए, आपके स्टाइल में नजर आना चाहिए, आपकी हर एक चीज में, आपके घर में जाएं तो नजर आना चाहिए। ऐसा नहीं होता फिर कि आप आधे जो हैं वो पीले रंग के हैं और आधे सुर्ख रंग के हैं, ऐसा नहीं हो सकता। व इज़ा लकुल लज़ीना आमनू, अब जब ये मोमिनों के पास आके बैठते हैं, मैं अगेन कहूंगी क्रॉस चेक करते जाए अपने आप को, क़ालू आमन्ना, कहते हैं हम तो मोमिन हैं। कुरान क्लास में आए तो कहते हैं हम तो भाई बहुत दीन पढ़ने वाले, सीखने वाले, या अल्लाह हमें मोमिन बना, हमें दीन का इल्म दे, दीन सिखा। व इज़ा खलौ इला शयातीनिहिम, जब अपने शैतानों के साथ जाते हैं, उनके साथ अलग होते हैं, क़ालू इन्ना माअकुम, कहते हैं असल में तो हम भी यही कुछ ही करने वाले हैं, हमें भी यही एक चीजें पसंद है, इन्नमा नहनु मुस्तहजिऊन, हम तो मजाक उड़ा, उनका उनके साथ तो मजाक कर रहे थे मुसलमानों के साथ जब हम बैठे होते हैं, है ना। अब आप देखिए कि बहुत सारे अक्सर लोग ऐसे हैं जो मिसाल के तौर पे, जैसे मेरी जिस यूनिवर्सिटी में मैं पढ़ाती हूँ, रिफा में, वहां पर अब जरूरी है बच्चियों के लिए भी, स्टूडेंट्स के लिए भी, कि उन्होंने हेड कवर करना है, ठीक है। अब वो उस वजह से तो सर कवर कर लिया, अपने आप को स्कार्फ में कर लिया, लेकिन जिस वक्त अपनी कोई पार्टीज वगैरह हों या कोई बाहर कहीं पर हों, तो वो दुपट्टा कहाँ गया, आप कहाँ हैं, कुछ पता ही नहीं है, ये है। यानी किसी की फोर्स में आके या दिखावे के लिए तो आपने एक काम कर लिया, लेकिन अलग से आप जब हैं। अच्छा, इसमें आप देखिए आजकल, अल्लाह माफ करे, ये जो ट्रेंड्स हैं, निकाह करने चले जाओ काबा में या मस्जिद में, बाद में फिर पूरी शैतानी करो हर तरह की, मेहंदियां और मायूं और पता नहीं शंदी के क्या क्या नाम रखे हुए हैं। ये है ना, ये अब आप इसको क्रॉस चेक करते चले जाएं। अब वो वाले मुनाफिकीन हम समझते हैं सिर्फ वही वाले हैं, हम क्या हैं? हम अपने आप को भी तो चेक करें ना, कि जब अपने उन दीन वालों से दूर होते हैं तो फिर हम पूरी तरह शैतानी के रास्ते पे चलते हैं। अल्लाह माफ करे, इन्नमा नहनु मुस्तहजिऊन, कि ये तो हमारा एक प्रैंक था, ये तो हमारा एक एक रुख है भाई, वो भी रखा है, ये भी रखा है। अल्लाह यस्तहजिउ बिहिम, अब आप देखिए कितनी मुनाफिकीन के बारे में कितनी आयतें हैं, कितनी सारी उनके बारे में। क्यों? क्योंकि ये रियली वो चीज है कि जिससे अल्लाह को बड़ा कंसर्न है, अल्लाह ताला को, अल्लाह बहुत नापसंद करते हैं मुनाफिकीन को, और इनके बारे में सबसे ज्यादा सख्त अजाब की वईद है। अल्लाह यस्तहजिउ बिहिम, जैसे तुम अल्लाह के साथ मजाक करते हो, अल्लाह भी तुम्हारे साथ मजाक करता है। वयमुद्दुहुम फी तुग़यानिहिम, और उनको इसी उनकी जो सरकशी है, यही जो उनका बिलीव है कि दुनिया के साथ दुनिया, आखिर मोमिनीन के साथ बैठो तो ईमान वालों के साथ तो ईमान वाले हो जाओ, तो उनकी ये जो सरकशी है कि वो अपने आप को पूरा नहीं बदलते अल्लाह की खातिर, हाफ हाफ रहते हैं, तो अल्लाह उनकी सरकशी में उनको और ढील दे रहा है। यामहून, भटकते फिरते हैं, कभी इधर कभी उधर। अब आप देखिए ये कितनी डिफिकल्ट लाइफ है ना, कि कभी आपको अल्लाह वाला होना पड़े, कभी आपको दुनिया वाला होना पड़े। ये आसान लाइफ नहीं है ना, है ना। आपको इतने सारे जो है ना, वो क्या उसको कहते हैं, कि रूप धारने पड़े। तो एक एक रंग तो बहुत आसान है ना, एक रंग रखना, लेकिन वो एक रंग तो सिर्फ ईमान वाले रखेंगे ना। उलाइकल्लज़ीना इश्तरवुद्दलालता बिलहुदा, यही वो लोग हैं जिन्होंने हिदायत को बेचा है और गुमराही खरीदी है। यानी हिदायत देकर गुमराही खरीदी। अब हिदायत देकर कैसे? यानी ईमान का ऐलान भी किया है, बोला भी है ला इलाहा इल्लल्लाह, हम अल्लाह को अपना माबूद मानते हैं, अल्लाह के मुताबिक जिंदगी गुजारना चाहते हैं, अल्लाह के हुक्मों के ऊपर अमल करना चाहते हैं, लेकिन इसके बावजूद गुमराही में है। फमा रबिहत तिजारतुहुम, तो उनकी ये जो डीलिंग है, इससे उनको कोई फायदा नहीं पहुंचेगा। ये जो वो हर जगह, हर हर जगह पर फिट इन होने की कोशिश कर रहे होते हैं ना, ये इससे उनको फायदा नहीं होगा। वमा कानू मुहतदीन, ना ही इससे उनको वो गिफ्ट मिलेगा। कौन सा गिफ्ट? हिदायत वाला, गाइडेंस वाला, प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशंस। याद रखिए, इसमें प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशंस नहीं है कि आप दुनिया के साथ दुनिया की तरह के हो जाएं, जिस तरह के लोगों के अंदर बैठे हैं उसी तरह के हो जाएं। बहुत जैसे मिसाल के तौर पे कोई अ, अंग्रेजों में बैठे तो मैं अक्सर कहती होती हूँ कि हमारे पाकिस्तान में कुछ ऐसे स्कूल हैं जो अंग्रेजों से ज्यादा अंग्रेज हैं, है ना ये बात। अपने आप को अंग्रेजों से भी ज्यादा अंग्रेज बनाने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये डीलिंग फायदेमंद नहीं है, आपको फिर भी कोई अंग्रेज मानेगा नहीं। अभी आप देखिए कि अमेरिका में इस वक्त ट्रम्प अंकल ने क्या अपनी वो पॉलिसीज रखी है ना, कि अब जो जिनकी थर्ड जनरेशन भी है अमेरिका में, फोर्थ जनरेशन भी है, वो कह रहे हैं ये भी इमिग्रेंट निकले यहाँ से।
تو اب دیکھیں کیا ڈیل فائدہ مند نہیں ہے نا؟ بے شک، یعنی یہ میں صرف اگزامپل دے رہی ہوں، میں یہ نہیں کہہ رہی کہ وہ جو وہاں پہ رہ رہے ہیں یا کہیں پر بھی رہ رہے ہیں وہ غلط ہے، مطلب پھر بھی آپ دیکھیے آپ کاؤنٹ ہی نہیں ہو رہے ان میں. تو اگر آپ کافروں کی طرح یا جو دین سے دور لوگ ہیں ان کی طرح بننے کی کوشش بھی کر رہے ہیں تو آپ ان میں کاؤنٹ نہیں ہو رہے. پھر اسی طرح آپ مومنین کی طرح بظاہر روپ دھار بھی رہے ہیں لیکن اندر سے دل مومن نہیں ہے تو آپ اس میں بھی کاؤنٹ نہیں ہو رہے. پھر بھائی کس میں کاؤنٹ ہے؟ اور مثلهم كمثل الذي استوقد نارا، اب اللہ اگزامپل دے کے سمجھا رہا ہے. اتنی امپورٹنٹ ہے یہ لوگ کہ ان کی مثال اس طرح کی ہے کہ ایک بندہ جس نے آگ جلائی، فلما اضاءت ما حوله، جب اس کا ماحول روشن ہو گیا، روشنی ہو گئی اچھی خاصی، ذهب اللہ بنورہم، تو اس کا اللہ نے روشنی اس کی واپس لے لی. اب یعنی اس کی ایک دم سے آنکھوں کی روشنی چلی گئی. اب وہ جو روشنی اس نے اتنی کوشش کر کے لگائی تھی کہ مجھے اس سے روشنی نہ آئے، اس سے میرے علاقہ روشن ہو، اب اس کی آنکھوں کی روشنی چلی گئی ہے، اب آس پاس اندھیرا ہے، روشنی اس کو کوئی فائدہ نہیں ہے. وَتَرَكَهُمْ فِي ظُلُمَاتٍ، اب وہ اندھیروں میں ہے، لا يُبْصِرُونَ، نہیں دیکھ سکتے کہ انہوں نے جو محنت کر کے سب کچھ بنایا ہے، لگایا ہے، اس کا کیا فائدہ ہے؟ نہیں ملے گا، کوئی فائدہ نہیں ملے گا. سمن، بہرے ہیں، گونگے ہیں، بکمن، گونگے ہیں، عمیون، اندھے ہیں، ان کے اوپر کسی چیز کا اثر نہیں ہوتا. یہ اپنا فائدہ حاصل کرنے کے لیے ہر لوگوں کے ساتھ ہو جاتے ہیں. اسی لیے فرمایا گیا نا کہ یہ جو آیت ہے کہ ادخلوا فی السلم کافہ، پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو، تمہاری ہر ایک چیز اسلام کے مطابق ہوگی پھر تم مسلمان ہو. آدھے تیتر آدھے بٹیر ہو کر تم کچھ بھی نہیں ہو پھر نا. فہم لا یرجعون، ان کو جو بھی سمجھا لو جو بھی کر لو واپس نہیں لوٹتے. او کصیب من السماء، یہ جیسے آسمان سے زوردار بارش، فیہ ظلمات، جس میں اندھیرے ہیں، ورعد، گرج ہے، وبرق، اور بجلی ہے. یجعلون اصابعهم فی آذانهم من الصواعق حذر الموت، اور جس وقت بجلی کڑکتی ہے تو اپنی انگلیاں اپنے کانوں میں ڈال لیتے ہیں موت سے بچنے کے لیے. واللہ محیط بالکافرین، اللہ گھیرنے والا ہے ایسے کافروں کو، اللہ بہت جلد ان کی پکڑ کرنے والا ہے. اچھا جی، اب یہ جو آیت ہے کہ جس وقت بارش آسمان سے آ رہی ہے جس میں گرج ہے، چمک ہے، تو اپنی انگلیاں اپنے کانوں میں ڈال لیتے ہیں موت سے بچنے کے لیے. اس کا کیا مطلب ہے کہ جب ذرا مشکل وقت ہے اسلام پر، آپ سے قربانی چاہی گئی ہے، آپ سے جہاد، یعنی جہاد کا مطلب کیا؟ کوشش. ٹھیک ہے، جہاد اور قتال دو الگ لفظ ہیں. جہاد کا مطلب ہے مسلسل کوشش جو کہ مجھے اور آپ کو ہر وقت کرنی ہے. ٹھیک ہے، تو اب وہ کیا کرتے ہیں کہ ان کو وہ اس موت سے بچنے کے لیے، جس پہ خاص طور پہ قتال کا حکم آیا تھا نا، تو وہ موت سے بچنے کے لیے کانوں کے میں انگلیاں ڈال دیتے ہیں کہ ہمیں کوئی قربانی نہ دینی پڑے. لیکن بچ تو نہیں سکتے نا، جب موت کا وقت آئے گا اس سے بچ تو نہیں سکیں گے نا کبھی بھی. واللہ محیط بالکافرین، اللہ انہی کافروں کو گھیرنے والا ہے. ایک دن تو انہوں نے کھڑے ہونا اللہ کے سامنے جا کے. یکاد البرق یخطف ابصارهم، اور یہی بجلی قریب ہے کہ ان کی آنکھیں، ان کی نگاہوں کی جو روشنی ہے وہ ختم کر دے. یعنی یہ جو جس اسلام کی خاطر وہ قربانی دینے سے، یا دین کی خاطر یا اللہ کی خاطر قربانی دینے سے وہ بچتے ہیں، اسی کی، یعنی یہی جو قربانی ہے جس کو وہ شو کر رہے ہیں کہ ہم جی اسلام کے لیے کچھ بھی کر سکتے ہیں، لیکن جس وقت وہ وقت آتا ہے قربانی دینے کا تو یہ سب سے پیچھے ہوتے ہیں. لیکن اس موت سے نہیں بچ سکتے جس کے بعد ان کو پھر اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے. کلما اضاء لهم مشوا فی، اب یہ دیکھیے جو طرز زندگی ہے، جب کبھی روشنی آتی ہے اسی بادل سے، یعنی اسلام میں جب کبھی کوئی فائدہ ہوتا ہے، مشوا فی، وہ اس میں چل پڑتے ہیں، وہ مسلمانوں کے ساتھ ہو جاتے ہیں. وَإِذَا أَظْلَمَ عَلَيْهِمْ قَامُوا، اور جب اندھیرا ہوتا ہے، یعنی جس وقت کوئی مشکل ٹائم آتا ہے تو رک جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں جو آپ لوگ باقی سب لوگ کر لیں، ہم اس وقت جو ہے نا وہ بالکل اس حالت میں نہیں ہے، ہم جس وقت پھر مطمئن ہو جائیں گے، ہم ذرا آسانی میں ہوں گے تب کریں گے. اب میں اور آپ کہاں کہاں اس طرح کے بہانے بناتے ہیں، اپنے آپ کو چیک کرتے ہیں. ٹھیک ہے، کب کب ہم کہتے ہیں کہ ابھی ہم سے نہیں کوئی قرآن وغیرہ پڑھا جاتا، یا اس کی دیکھ لیں گے نا، جب کبھی فری ہوں گے تو دیکھیں گے کریں گے یا نہیں کریں گے. حالانکہ یہ دین یا قرآن ایک ایسی چیز ہے جس کا میں نے شروع میں آپ کو بتایا کہ آکسیجن کی طرح، ٹھیک ہے، جس کا آپ کو ضرورت ہے ہر وقت. ایکسکیوز می بھائی، مجھے فلو ہے کافی، تو مجھے اندازہ ہو رہا ہے کہ آپ کو
بھی اس سے ڈسٹربنس ہو رہی ہوگی، لیکن چلیے اللہ پاک صحت دے سب کو۔ تو جب کبھی فائدہ ہے تو اس میں آگے کھڑے ہو گئے، لیکن جس وقت قربانی کا وقت ہے تو سائڈ پہ ہو جاتے ہیں، وَإِذَا أُظْلِمَ عَلَيْهِمْ قَامُوا، کھڑے ہو جاتے ہیں، رک جاتے ہیں، وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ وَأَبْصَارِهِمْ، اللہ چاہے تو ان کے کان اور ان کی آنکھیں ان سے لے لے، اللہ چاہے تو ان سے ان کی ساری جو دی ہوئی نعمتیں ہیں واپس لے لے۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، لیکن اس کے باوجود اللہ ان کو ڈھیل دیتا ہے، یعنی اللہ چاہے تو ان کی ساری جو سازشیں ہیں اور ساری جو ان کی مکر ہیں ان کے جو سارے وہ ظاہر کرتے ہیں، لیکن اللہ پھر بھی ٹائم دیتا ہے، اللہ تعالیٰ ان کو موقع دے رہا ہے۔ انتہائی اہم آیات تھی۔ اب آپ دیکھیں کتنی آیات جو ہیں منافقین کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے، اور کتنی ساری اگزامپلس کے ساتھ، تو یہاں سے اندازہ ہوتا ہے کہ کتنا اہم ہے منافقت کو سمجھنا اور پھر اس سے بچنا۔ اور قرآن مجید میں بہت جگہوں پر پھر منافقین کی مزید نشانیاں بتائی گئی ہیں۔ آپ لوگوں کی جو ایکٹیویٹی میں اس کے حوالے سے دوں گی، جو لوگ کر سکیں، ٹھیک ہے، کوشش کیجئے کہ اس کے لیے ٹائم نکالیں تاکہ آپ کو قرآن کے ساتھ جو ہے نا ایک شغف اور آپ کا ایک رابطہ قائم ہو۔ آپ نے انشاءاللہ دیکھنا ہوگا کہ اور کون کون سی نشانیاں جو ہیں منافقین کی اور کہاں کہاں کس کس صورت میں ہیں۔ اب تو بڑا آسان ہے، آپ گوگل بھی کر سکتے ہیں، اور پھر اسی طرح آپ تھوڑا سا اگر اس کے حوالے سے ذرا سا ریسرچ کریں کہ منافقین کی نشانیاں کہاں کہاں ہیں، کن کن آیتوں میں، اس کو پڑھ لیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا۔ سورہ نساء میں بھی بتائی گئی ہیں، پھر پوری ایک سورت ہے سورۃ المنافقون کے نام سے آخری سپاروں میں۔ یا ایہا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم، اب اللہ کی نشانیاں تمہارے آس پاس جو ہیں، اے لوگو، ٹھیک ہے۔ اب آپ دیکھیں ایڈریس جو ہے نا مومنین کو نہیں کیا جا رہا، اب یہاں سے پتہ چلتا ہے آڈینس صرف مومن نہیں ہے بلکہ یہود و نصارہ بھی ہیں، آس پاس کے لوگ بھی ہیں، کہ اے لوگو اس رب کی عبادت کرو، اس کی بندگی کرو۔ عبادت کا مطلب صرف یہ نہیں ہے کہ نماز اس کے لیے پڑھو یا روزہ اس کے لیے رکھو۔ عبادت کا مطلب ہے اتباع، اوبیڈینس، بات کس کی ماننی ہے، کس کے مطابق اپنی زندگی کو رکھنا ہے، کس کے مطابق اپنی پسند ناپسند رکھنی ہے، کس کی طرح اپنے اتوار رکھنے ہیں، اپنی اپنی جو پسندیدہ چیزیں ہیں یا ناپسندیدہ چیزیں کس کے کہے کے اوپر رکھنی ہے۔ ربکم، اپنے رب کی، الذی خلقکم، جس نے تمہیں پیدا کیا ہے، والذین من قبلکم، اور ان لوگوں کو بھی اسی نے پیدا کیا ہے جو تم سے پہلے تھے۔ اب وہ دیکھو کہاں ہے، نہیں ہے نا، چلے گئے، اسی طرح تم نے بھی نہیں رہنا، لعلکم تتقون، تاکہ تم بچو، پھر متقی، تقوی۔ اب آپ دیکھیں گے کہ جہاں کہیں بہت اہم حکم ہوگا اس میں تقوی کی ریمائنڈنگ آپ کو ضرور کروائی جائے گی۔ تقوی ہے ہی یہ کہ الرٹ ہو جاؤ، تاکہ تم الرٹ رہو، یہ عبادت اللہ کی کرو گے، اللہ کے مطابق اپنی زندگی کو رکھو گے، اوبیڈینس اللہ کی کرو گے، تو ہی تم بچ سکو گے، تو ہی تم ایک الرٹ لائف گزار سکو گے۔ الذی جعل لکم الارض فراشا، اب اللہ تعالیٰ آپ کو قائل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں آپ کے آس پاس کی اگزامپلس سے کہ دیکھو اللہ وہ ہے جس نے اس زمین کو، جس کے اوپر تم اس وقت بیٹھے ہوئے ہو، تمہارے لیے فرش بنایا ہے۔ حالانکہ جب یہ جیولوجی اور جو مختلف علم ہیں وہ آپ کو بتاتے ہیں کہ زمین کے نیچے مسلسل کچھ ایسے مادے ہیں جو کہ حرکت کر رہے ہیں، سبحان اللہ۔ ابھی آج کل جتنے ارتھ کو ایک سارے، اللہ تعالیٰ اچانک آنے والی موت سے بچائے، اللہ تعالیٰ حادثاتی موت سے بچائے، دب کر مرنے سے اللہ بچائے، گر کر مرنے سے بچائے۔ اس کے لیے بڑی پیاری دعا، مسنون دعا، جو کہ ہمارے چینل پر بھی ہے، انشاءاللہ آپ کے ساتھ گروپ پہ بھی شیئر کر دیں گے۔ اللہم انی اعوذ بک من الہدم والحرق والغرق والحریق، یہ ساری جو مسنون الفاظ ہیں ان کو ضرور پڑھتے رہنا چاہیے، خاص طور پر آج کل کے دنوں میں جب اوپر تلے مختلف آفات آ رہی ہیں اور مزید پریڈکٹ کیا جا رہا ہے کہ کوئی بڑا زلزلہ بھی آ سکتا ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت کرے۔ تو اللہ جی فرما رہے ہیں دیکھو یہ زمین بظاہر، اور پھر زمین مسلسل حرکت کر رہی ہے نا، لیکن مجھے اور آپ کو فیل نہیں ہوتا۔ اللہ نے فرش بنا دیا اس کو، والسماء بناء، آسمان کو چھت بنا دیا۔ آسمان تمہارے اوپر چھت کیے ہوئے، حالانکہ وہ بھی موو کر رہا ہے مسلسل، وہ بھی اس کے اندر بھی موومنٹس ہیں، کیا کچھ ہے، لیکن تمہیں چھت دیا ہوا ہے۔ وہ انزل من السماء ماء، اسی آسمان سے اللہ تمہارے لیے پانی نازل کرتا ہے، اسی آسمان سے پانی ہے، اسی آسمان سے اللہ نے ہدایت بھی نازل کی ہے نا۔ فَأَخْرَجَ بِهِ مِنَ الثَّمَرَاتِ رِزْقًا لَكُمْ، پھر اسی پانی سے دیکھو اللہ تمہارے لیے رزق، پھلوں کو بناتا ہے جو کہ تم کھاتے پیتے ہو، مختلف چیزیں اگاتا ہے اللہ اسی پانی سے۔ فَلَا تَجْعَلُوا لِلَّهِ أَنْدَادًا، اب تم ان سب باتوں میں تو مانتے ہو کہ اللہ کے علاوہ نہیں ہے کوئی کرنے والا، کوئی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے نا، اس بات کو تو سب مانتے ہیں کہ کوئی نہ کوئی ہے، کوئی ایک پاور ہے جو ان ساری چیزوں کو مینج کرے، ایک سے زیادہ نہیں ہو سکتی، کیونکہ ایک سے زیادہ ہوگی تو پھر تو
कंट्रोवर्सी हो जाएगी, कॉन्ट्रडिक्शन हो जाएगा मुख्तलिफ चीज़ों में। एक खुदा कहेगा अभी गर्मियाँ रखो, एक खुदा कहेगा नहीं सर्दियाँ होनी चाहिए, है ना। तो अब कोई एक ही पावर है जो इन सारी चीज़ों को चला रही है, उसके बारे में तो तुम श्योर हो, लेकिन जब अल्लाह के हवाले से तुम पर बात आती है, फला तजअलू लिल्लाहि अंदादा, तो उसके साथ शरीक क्यों बनाते हो, है ना। फिर अपनी जिंदगी को उसके मुताबिक क्यों नहीं करते हो, अपने आप पर उसके अहकामात को क्यों लागू नहीं करते हो, फिर तुम्हें दूसरों की पसंद नापसंद की क्यों फिक्र है भाई, है ना। फिर तुम कहते हो अल्लाह अकेला तो शायद कुछ भी ना कर सके, अब मुझे फलां से भी बात करनी है, फलां से भी करनी है। फला तजअलू लिल्लाहि अंदादा, फिर अल्लाह के साथ शरीक ना बनाओ, उसने ये सारे काम तुम्हारे लिए अकेले किए हैं। वो अंतुम तालमून, तुम्हें यकीन है, तुम जानते हो कि तुम्हारा मालिक खालिक राजिक हर एक चीज का जिसके हाथ में इख्तियार है वो सिर्फ अल्लाह है। वो इन कुंतुम फी रैबिन, अगर तुम्हें किसी तरह का भी शक है, मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना, उन चीजों के हवाले से जो हमने अपने बंदे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल की हैं, तो फअतू भी सूरत में मिसली, ऐसी कोई सूरत बना के ले आओ। तुम्हें लगता है कुरान जो है ये अल्लाह की तरफ से नहीं है, या खुद बनाया गया है, या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी से हेल्प लेकर, जैसे यहूद कहते थे कि इन्होंने हमारा सुनकर ये बना लिया है। अब मोहम्मद तो उम्मी थे, उनको तो पढ़ना लिखना नहीं आता था, फिर वो कैसे बना सकते हैं, है ना। तो अब तुम्हें अगर शक है इस कुरान के हवाले से, या आज के दौर में भी ये आयत बड़ी रेलेवेंट है कि अगर तुम्हें लगता है कि कोई खुदा नहीं है, जो एथिज्म अब बहुत तेजी से दोबारा उसकी एक वेव आई हुई है, और अगर आपको लगता है, जैसे पिछले दिनों कोई बोल रहा था मुझे कि फलस्तीन पर इतने जुल्म हो रहे हैं तो अल्लाह कहाँ है। भाई अगर आपको किसी तरह का कोई शक है तो ऐसी सूरत बना ले, आप भी लेकर आए बना के, वदउ शुहदाअकुम मिन दूनिल्लाह, और अल्लाह के अलावा गवाह भी ले आओ, जिससे मर्जी हेल्प लेनी है ले लो, इनको तुम सादिकीन, अगर तुम अपने दावे में सच्चे हो। फ़इल्लम तफ़अलू, लेकिन अगर तुम ना बना सको, नहीं कर सको, वलन तफ़अलू, और तुम कर ही नहीं सकते, फत्तकुन नार अल्लती, तो उस आग से डर जाओ, अल्लती, जो आग, वो वकूदुहन नासु, जिसका ईंधन आग है, जो है ना उसको ईंधन चाहिए होता है। आम आग जो है वो किस चीज से जलती है, लकड़ियों से, लेकिन वो आग जो है उसका ईंधन अन्नास, इंसान होंगे, वल हिजारा, और पत्थर होंगे। पत्थर का जो मेल्टिंग पॉइंट है वो बहुत ज्यादा है, यानी बहुत देर बाद पत्थर मेल्ट होता है ना। लकड़ी बहुत जल्दी पिघल जाती है, जल्दी जल जाती है, पत्थर जल्दी जलता नहीं है। तो अब आप सोचिए कि जिस आग का ईंधन पत्थर है और इंसान है, नऊज़ु बिल्लाहि मिन अज़ाबिही व गज़बिही व कहरिही, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, उइद्दत लिल काफिरीन, खास तौर पर इन इनकार करने वालों के लिए नाजिल की गई है और बनाई गई है। और मुनाफिकीन के लिए सूरत निसा में आयत है, इन्नल मुनाफिकीन फि दरकिल अस्फली मिनन नार, कि मुनाफिक आग के सबसे निचले हिस्से में होंगे, और निचला हिस्सा सबसे ज्यादा, यानी सबसे ज्यादा गर्म हिस्सा, नाउज़ु बिल्लाहि मिन अज़ाबिही। वबश्शिरिल्लज़ीना आमनू, और इनके मुकाबले में जिनका ये एटीट्यूड है, सुन लेना लेकिन नहीं मानना, करनी वही जो आपका अपना दिल कह रहा है, इसके मुकाबले में खुशखबरी दीजिए अल्लज़ीना आमनू, उन लोगों को कि जो मान जाते हैं, जो अल्लाह की मानते हैं, जिन्होंने अल्लाह की बात को माना है, वामिलुस्सालिहात, और वो फिर छोटे छोटे नेकी के काम करते रहते हैं, अपने कामों में नेकियां ऐड करते रहते हैं, अपने कामों को अल्लाह की पसंद के मुताबिक करते रहते हैं। काम तो देखिए यही है ना, सुबह शाम दुनिया के, कोई अलग दुनिया तो हम बसा ही नहीं सकते, लेकिन सिर्फ ये वाला एटीट्यूड डिफरेंट है। जो अल्लाह की मान कर अपने सारे काम कर रहे होते हैं, उनके बेशक वो खाना पका रहे हैं, बेशक बच्चों की परवरिश कर रहे हैं, बेशक डॉक्टर हैं, बेशक टीचर हैं, बेशक इंजीनियर हैं, बेशक माँ है, बेशक बाप है तो यही रोल ना हमारे हमारे दुनिया में, बीवी हैं, शौहर हैं। एटीट्यूड डिफरेंट हो जाता है। अब अगर अल्लाह की मानकर अपने रोल्स निभा रहे हैं तो उसमें फिर नेकियां शामिल हो जाती हैं, आमिलुस सालिहात, अन्न लहुम जन्नातिन तजरी, कि बेशक उनके इस मानने के बदले में उनके लिए बागात होंगे, तजरी मिन तहतिहल अनहार, जिसमें नीचे से बहरे नहरें बह रही होंगी। अभी वो मुख्तलिफ वारें होती है ना, कि जो इंडोर, अभी दुबई की कुछ ऐसे क्लिप्स हैं कि उन्होंने उसमें समंदर के अंदर होटल्स बना दिए हैं, और आसपास समंदर है, सुबहान अल्लाह, वो मछलियां हैं, सारे सी एनिमल्स नजर आ रहे हैं, लेकिन आप
زمین پہ کھڑے ہیں، سبحان اللہ. اس سے ملتی جلتی کوئی ویڈیو نظر آئے گی تو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی انشاءاللہ. تو یہ تو بہت آرڈنری ایک ایگزامپل ہے. جنت اس سے بہت اعلیٰ. کلما رزقوا منها من ثمرات الرزق، جب کبھی جنت میں ان کو کوئی خاص پھل دیا جائے گا، قالوا، یاد کرتے ہوئے کہیں گے، هذا الذي رزقنا من قبل، یہ تو ہم نے اس سے ملتا جلتا پہلے بھی دیکھا ہے نا. دنیا کی چیزیں یاد آئیں گی ان کو. یعنی دنیا میں بھی جو چیزیں ہیں جو بہت زیادہ اس وقت میری اور آپ کی ڈریم ہے کہ ہمیں یہ مل جائے، یہ مل جائے، یہ مل جائے، اسی سے ملتی جلتی بہترین خوبصورت چیزیں آخرت میں، سبحان اللہ. وَأُتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا، دنیا سے ملتا جلتا ان کو ملے گا، جس کے لیے دنیا میں ان کی کوششیں تھی، لیکن انہوں نے ان کوششوں میں اللہ کو نہیں بھلایا تھا، نیکیاں کرنی نہیں چھوڑی تھی. وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ، وہاں پر بھی ان کے لیے پاکیزہ جوڑے ہوں گے. جوڑ اتنا ضروری ہے کہ جنت میں بھی بے جوڑ نہیں رکھا جائے گا. اس لیے جو غیر شادی شدہ ہیں اپنے لیے نیک جوڑوں کی دعا مانگ کہ اللہ ہمیں ایسے جوڑے عطا فرما، ایسے زوج عطا فرما، مرد اور اپنے بیویوں کے لیے اور بیویاں اپنے شوہروں کے لیے، کہ ایسے زوج عطا فرما جو ہمیں ازواج مطہرہ جو آخرت میں ملیں گے ان کی طرح دنیا میں بھی ہمارے لیے نیکیوں کی طرف، نیکی کے رستے کی طرف معاون ہوں، مدد کرنے والے ہوں، نہ کہ ایسے کہ وہ ہمیں برائیوں کی طرف لگانے والے ہوں، ہم تھوڑے بہت لولے لنگڑے نیکی کی طرف ہوں، اب وہ رسی کو وہ اس طرف کھینچ رہے ہیں، ہم ادھر کھینچ رہے ہیں، کوئی بھی کہیں پہ بھی نہ پہنچے. ہے نا، بڑی خوفناک بات ہے. اور اس میں خواہش یہی رکھنی چاہیے کہ نیک ساتھی اللہ دے. اور جن کے ہیں جو شادی شدہ ہیں اپنے، اللہ تو مایوس نہیں ہوتا نا. جیسے ہم اکثر خواتین جو ہے نا وہ بہت یہ شوہروں سے مایوس ہو جاتی ہیں کہ یہ نہیں سدھرنے والے. تو مایوس نہیں ہو بھائی، اللہ دلوں کو بدلنے والا ہے. اللہ تعالیٰ ان کی اصلاح کرنے والا ہے. سچے دل سے دعا مانگیے، سچے دل سے بار بار دعا مانگیے، اللہ ان کے دل کی اصلاح کیجیے. دل اللہ کے ہاتھ میں ہے، دو انگلیوں کے درمیان ہے. دل سے دعا مانگیے اور اللہ سے دعا مانگیے، لگ کے دعا مانگیے، تو انشاءاللہ ضرور تبدیلی آئے گی. اور اگر نہیں بھی آتی تو دیکھیے آزمائش بھی تو ہے نا، پھر آزمائشیں بھی تو اللہ کی طرف سے ہی ہے نا، تو اس کو آزمائش سمجھیے. یہ الگ بات ہے کہ وہ بھی ہمیں آزمائش سمجھے ہوئے ہوں، ہے نا، ان کی نظر میں ہم آزمائش اور ہماری نظر میں وہ ہمارے لیے آزمائش، ہم دونوں انشاءاللہ جنتی، ہے نا یہ بات. وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ، اور وہ اس پاکیزہ جوڑ کے ساتھ خوشی کے اور بہترین ماحول میں، نعمتوں میں ہمیشہ رہیں گے. یہ دنیا تو ہمیشہ رہنی نہیں، چھوڑ کے چلے جانا. ان اللہ لا يستحيي ان يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. اب اللہ جو ہے نا کہیں پر مچھر کی مثال بھی دے رہا ہے، کہیں پہ مکھی کی بھی دے رہا ہے، کہیں پہ بقرہ، اس صورت میں تو بقرہ گائے کی آئے گی، پھر شہد کی مکھی کی بھی. تو اکثر اس آیت کا شان نزول یہ ہے کہ اکثر ایسی آیات کو سن کر جو منافقین تھے وہ کہتے تھے کہ اللہ تعالیٰ کیسی آرڈنری چیزوں کی مثالیں دیتے ہیں، بھائی کوئی خاص مثال نہیں. تو اللہ جی فرماتے ہیں ان اللہ لا یستحیی ان یضرب مثلا، اللہ کو نہیں شرم آتی کہ وہ ایسی کوئی چھوٹی بات کرے یا چھوٹی مثال دے. ما بعوضۃ، چاہے وہ مچھر کی ہو، فما فوقها، یا اس سے بھی کم کسی چیز کی ہو. فاما الذین آمنوا، تو جو ایمان رکھنے والے ہیں، فیعلمون، ان کو یقین ہوتا ہے کہ اللہ جو بات فرما رہے ہیں، انہ الحق من ربہم، یہ حق ہے ان کے رب کی طرف سے. واما الذین کفروا، لیکن جو کافر ہیں، فیقولون ماذا اراد اللہ بہذا مثلا، وہ کہتے ہیں کہ اللہ کا اس مکھی کی مثال دینے کا کیا ارادہ کیا اللہ نے، کیوں اللہ نے مکھی کی مثال دی ہے. یضل به کثیرا، یاد رکھو انہی مثالوں سے، اسی قرآن سے اللہ بہت سو کو گمراہ بھی کرتا ہے. ویہدی به کثیرا، اور اسی سے بہت سو کو ہدایت بھی ملتی ہے. ٹھیک ہے، یہ آپ کی اپنی انٹینشن پہ، آپ کس نیت سے آئے ہیں. جیسے میں نے شروع میں آپ کو اگزامپل دی ہے، وما يضل به الا الفاسقین. ہاں، جو گمراہی اس سے حاصل کرتے ہیں وہ لوگ ہوتے فاسق. فسق کہتے ہیں کہ ہدایت کی انڈرسٹینڈنگ کے باوجود گناہوں پر اڑے رہنا، ڈٹے رہنا. آپ کو پتہ چل گیا سچ کیا ہے، اس کے باوجود آپ وہی کر رہے ہیں کیونکہ آپ کے ماں باپ نے وہی کیا، آپ کی فیملی وہی کر رہی ہے، اب آپ نے بھی وہی کرنا ہے. الذین ینقضون عہد اللہ من بعد میثاقہ، یہ وہ لوگ ہیں کہ جو اللہ کے ساتھ انہوں نے جو عہد کیا ہوا ہے. کون سا عہد اللہ کے ساتھ کیا ہوا ہے؟ جب ہم روحیں اللہ کے حضور حاضر تھیں، سورہ اعراف میں اس کا تذکرہ ہے، عالم ارواح میں ہماری میٹنگ ہوئی تھی. ہم نے اللہ سے وعدہ کیا تھا کہ اللہ تجھے ہی رب مانیں گے، دنیا میں جا کے صرف تیری عبادت کریں گے، تیرے ہی مطابق اپنی زندگی کو رکھیں گے. تو اللہ جی کہتے ہیں کہ اپنا وعدہ پکا کرنے کے بعد توڑ دیتے ہیں. وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُوصَلَ، اور جس چیز کا اللہ نے حکم دیا ہے کہ اس کو جوڑو، کس چیز کا اللہ نے حکم دیا ہے جوڑنے کا؟ رشتوں کو، تو اس کو کاٹتے ہیں. یعنی
وہی پرائیویسی کے چکر میں اپنے سارے رشتوں سے دور ہو جاتے ہیں. وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ، اور زمین میں فساد کرتے ہیں. اب آپ دیکھیں رشتوں کا تعلق فساد کے ساتھ، آپ یہ رشتوں کے بعد فساد والا تذکرہ ہے. اب یہ اس میں ہم خواتین کے لیے خاص حکم ہے. ہم خواتین جو ہیں، میں ہمیشہ کہتی ہوں، ہم ہی بانڈ کریٹ کر سکتی ہیں، ہم ہی رشتوں کو جوڑ سکتے ہیں زیادہ. اور پھر فساد والا معاملہ جو ہے نا، یہ جو چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ایشو بنا دینا، اور پھر خاص طور پہ جن کی بہویں ہیں اور جو بیٹوں کی شادیاں کر لیتے ہیں، پھر اس کے بعد ان کی پوری قوت اس پہ صرف ہوتی ہے کہ اپنی بہو کو بیٹے کی نظر میں کیسے گرا دیں. بہت شدید عذاب ہے اللہ کا یہ. اگر آپ کی زندگی میں آپ کی زندگی کا ایک بڑا حصہ اس کوشش میں جا رہا ہے کہ آپ کسی کو کسی دوسرے کی نظر سے کیسے گرا دیں، تو پھر آپ سوچیں کہ آپ کن لوگوں میں شامل ہیں. ٹھیک ہے. اولئک، چاہے یہ کوئی ساس بہو کا معاملہ ہے، چاہے یہ کوئی آفیشیل پروفیشنلی کسی آپ آرگنائزیشن میں ہیں. اب ایک انسان کوشش کر رہا ہے کہ دوسرا انسان اپنے باس کی نظر سے گر جائے. اب اس کے لیے کیسے تیسے جیسے جو ہے نا وہ ایویڈنسز اکٹھے کرنا اور اس کے خلاف بناتے رہنا. کچھ لوگوں کی زندگی کو اللہ نے اسی کام میں رکھ دیا ہے کہ وہ صرف دوسروں کو گرانے کے کام میں ہی مشغول رہتے ہیں. اور اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ اللہ کی نظر میں آپ کی کیا حیثیت ہے. ابن قیم الجوزیہ فرماتے ہیں کہ اگر کسی نے یہ دیکھنا ہے کہ وہ اللہ کے کتنا قریب ہے، تو وہ دیکھے کہ وہ کن کاموں میں مصروف ہے، وہ زندگی میں کیا کام کر رہا ہے، کس کام میں کتنا ٹائم لگا رہا ہے. اگر آپ کا کام دوسروں کے خلاف غیبتوں میں زیادہ ٹائم نکل رہا ہے، تو پھر دیکھیے آپ کن کاموں میں ہیں. اگر آپ کا ٹائم جو ہے وہ صرف گھر کو سجانے اور سنوارنے میں 24 گھنٹے آپ لگا دیتے ہیں، تو پھر بھی آپ دیکھیے کہ اس گھر نے تو آپ کے ساتھ جانا. یہ نہیں میں کہہ رہی صفائیاں نہ کریں اور اپنے آپ کو سیٹ نہ رکھیں، اور یہ بالکل نہیں، لیکن زندگی کا مقصد آپ کا یہ نہیں ہونا چاہیے. مقصد جو ہے وہ اللہ سے کنیکٹڈ ہونا چاہیے. اللہ کے دین کو سیکھنا، اس پر عمل کرنا، سکھانا. باقی سب چیزیں جو ہے نا وہ 4th 5th نمبر پہ چلی جائیں. ٹھیک ہے. لیکن ہم لوگوں نے وائس ورسا کیا ہوا ہے. ہم نے اللہ کے دین، اللہ کو سیکھنا سکھانا، اپنے آپ کو بہتر کرنا، روحانی طور پر دوسروں کو فائدہ دینا، وہ سب سے اینڈ پہ رکھا ہوا ہے. کہ اولئک هم الخاسرون، یہی ہیں وہ لوگ جو نقصان میں ہیں، گھاٹے میں ہیں. کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا فاحیاکم، کیسے تم اللہ کا انکار کر سکتے ہو حالانکہ تم تو کچھ چیز ہی نہیں تھے، پھر اللہ نے تمہیں زندہ کیا. ثم یمیتکم، پھر اس کے بعد تمہیں موت آئے گی. ثم یحییکم، پھر ایک دفعہ زندہ ہوگے. ثم الیہ ترجعون، پھر اس کی طرف واپس جاؤ گے سارے. هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا، وہی ذات جس نے تمہارے آس پاس زمین میں جو کچھ ہے اس سب کو پیدا کیا. ثم استوى الى السماء، پھر وہ آسمان کی طرف متوجہ ہوا. فسواهن 7 سماوات، پھر 7 آسمان پیدا کیے اس نے. پہلے 7 زمینیں بنائی گئی، پھر 7 آسمان بنائے گئے تہ در تہ. وهو بكل شيء علیم، اور وہ ہر چیز کا خوب علم رکھنے والا ہے. اس کو یہ زمین آسمان بنائی ہی اس نے ہے، تو ہی نوز کہ کیا کب کس طرح ہوگا، اور کس کو کیا کیا درپیش ہے، کس کی کیا پرابلم ہے. یہ سب کچھ اس کے ملکیت میں ہے، اس کے ہاتھ میں ہے. تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ تمہارا مسئلہ وہ حل نہ کر سکے؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ تمہارے ایشوز کو وہ سالو نہ کر سکے؟ صدق اللہ العظیم. یہیں پر آج کے ہم لیسن کا اختتام کرتے ہیں.